الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضله وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد قال الله تبارك وتعالى كما ورد ثلاث مرات في القران اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وقال تبارك وتعالى كما ورد في سوره سبا وما ارسلناك الا كافة للناس بشيرا ونذيرا وقال عز وجل كما ورد في سورة الأحزاب لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الہمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمین یا رب العالمین۔ معزز حاضرین اور محترم خواتین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں براہ راست اپنے آج کے موضوع پر آنے سے قبل ایک آپ کے سامنے سوال رکھ رہا ہوں کہ ہر شخص سوچے، آج امت مسلمہ کی سب سے بڑی ضرورت کیا ہے؟ مال، دولت، حکومت، کیا ضرورت ہے؟ تعلیم، ٹیکنالوجی، مختلف لوگوں کے ذہنوں میں مختلف چیزیں ہیں، جمہوریت، کچھ کالم نویس ہمارے جو ہیں ہمیشہ اسی کا مرثیہ کہتے رہتے ہیں۔ میرے تجزیے میں آج امت مسلمہ کی سب سے کہ وہ انقلاب برپا کرنے کے اس طریقے کو سمجھ لے جس طریقے پر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انقلاب برپا کیا تھا۔ میری سوچ کے یہ پہلو تو آپ حضرات پر واضح ہوں گے کہ اس وقت عالمی پیمانے پر امت مسلمہ جس زبوں حالی کا شکار ہے، یہ اصل میں عذاب الہی ہے جس میں ہم مبتلا ہیں، اور وہ اس لیے مبتلا ہیں کہ ہم تو زمین پر اللہ کے دین کے نمائندے بنائے گئے، لیکن آج پوری دنیا میں ہم کوئی ایک ملک بھی ایسا نہیں دکھا سکتے کہ جہاں کے بارے میں ہم یہ کہہ سکیں کہ لوگوں آؤ دیکھو، یہ ہے نظام مصطفیٰ، یہ ہے اللہ کا دین، دین حق۔ لہذا اللہ کا عذاب ہے کہ جس کی گرفت میں ہم ہیں۔ نہ ویسٹ کچھ بگاڑ سکتا ہے ہمارا، نہ نارتھ بگاڑ سکتا ہے، نہ امریکہ کچھ ہمارا بال بیکا کر سکتا ہے، نہ کوئی اور، نہ بھارت ہمیں کوئی دھمکی دے سکتا ہے جب تک کہ اذن رب نہ ہو۔ اذن رب کیوں ہے؟ اس کا سبب یہ ہے کہ ہم اللہ کے دین کو ریپرزینٹ نہیں کر رہے، مس ریپرزینٹ کر رہے ہیں۔ تو اس کا حل ایک ہی ہے کہ کم از کم دنیا کے کسی ایک ملک میں ہم صحیح اسلامی نظام قائم کر کے دنیا کو دکھا دیں اور پھر دعوت دیں کہ آؤ دیکھو یہ ہے اسلام۔ پھر ملکی سطح پر، قومی سطح پر، پاکستان کے بارے میں میرا یہ موقف آپ میں سے ہر ایک کے علم میں ہے، اور ابھی حال ہی میں نے اس موضوع پر مفصل تقریر کی ہے۔ پاکستان اپنے خاتمے کے بالکل قریب پہنچ چکا ہے۔ میں نے تقریر کی تھی کہ کیا پاکستان کے خاتمے کی الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے، اور میرا جواب اس بات میں کہ ہاں شروع ہو چکی ہے۔ البتہ ابھی ایک مہلت اللہ کی طرف سے ہے، لیکن اس کی واحد شکل یہ ہے کہ یہاں پہ اسلامی انقلاب برپا ہو۔ اسی کے لیے یہ ملک قائم کیا گیا تھا، اسلام کے اصول حریت و اخوت و مساوات کا
ایک عملی نمونہ دنیا کے سامنے پیش کریں. یہی مفکر و مصور و مبشر پاکستان علامہ اقبال کا قول تھا, اور یہی بانی و مؤسس و معمار پاکستان قائد اعظم کا قول تھا, ہم پاکستان اس لیے چاہتے ہیں. تیسری طرف اب یہ دیکھیے کہ عالمی سطح پر اس وقت جو سب سے بڑی قوت ہے دنیا کی, امریکہ اور اس کے حواری, وہ تل گئے ہیں کہ اسلامی نظام کا کہیں پر ظہور نہ ہو جائے. اچھی طرح سمجھ لیجئے, وہ تلے ہوئے. وہ جو علامہ اقبال نے ابلیس کی زبان سے کہلوایا تھا, عصر حاضر کے تقاضاؤں سے ہے لیکن یہ خوف, یہ خوف کے لفظ کو نوٹ کیجئے, آج امریکہ پر خوف طاری ہے, پورے ویسٹ پر خوف طاری ہے. عصر حاضر کے تقاضاؤں سے ہے لیکن یہ خوف, آشکارا ہو نہ جائے شرع پیغمبر کہیں, کہیں دنیا کے کسی کونے میں شرع پیغمبر کا عملی ظہور نہ ہو جائے. ظاہر بات ہے کہ جا الحق کے بعد زہق الباطل, اس کا لازمی نتیجہ ہے. جا الحق و زہق الباطل ان الباطل کان زہوقا, ابھی آپ نے آیت سنی. پھر سوچئے کہ یہ خوف ان پر اس درجے مسلط ہے کہ ان کی پوری گلوبل پالیسی اسی پر مرکوز ہو گئی ہے. کیوں؟ انہیں نظر آ رہا ہے کہ عالم اسلام کے اندر ایک جذبہ ہے, اور یہ جذبہ ان کے اعتبار سے بہت خوفناک جذبہ ہے. اس جذبے کے حامل لوگ اپنی جان دینا ایسے ہی سمجھتے ہیں یہ جیسے مچھر کو مسل دیا, بس اپنی جان دینے میں کوئی بات ہی نہیں, خوف ہی نہیں. یہ ہمیں اندازہ نہیں ہے کہ مسلمانوں میں اسلامی نظام کو قائم کرنے کا کتنا جذبہ ہے, ہمیں اندازہ نہیں ہے, ہمارے دشمنوں کو خوب اندازہ ہے کہ یہ انگڑائیاں لے رہا ہے. فرق صرف ایک ہے, کمی ایک ہے, ابھی اس جذبے کو صحیح راہ عمل نہیں مل رہی. محض جذبہ ناکافی ہے جب تک کہ اسے صحیح راہ عمل بھی نہ مل جائے. تو ان تینوں اینگلز کے حوالے سے میری بات جہاں آ کر جس نقطے پر مرکوز ہوتی ہے وہ کیا ہے, صحیح لائحہ عمل جو ہے اسلام کو دنیا میں غالب کرنے کا, اس کو واضح کیا جائے, یہ سب سے بڑی ضرورت ہے. اور وہ صحیح لائحہ عمل کون سا ہوگا؟ کوئی میرا تجویز کردہ, کوئی اور کسی, میں تو بہت حقیر انسان ہوں, کسی بڑی سے بڑی شخصیت کو تجویز کردہ بھی نہیں. وہ لائحہ عمل وہ ہوگا جو سیرت النبی سے ماخوذ. آپ کو شاید یہاں وہ چار ورقہ تقسیم کیا گیا ہو, یا شاید بعد میں کر دیا جائے, نوید خلافت. وہ احادیث ہم نے جمع کر دی ہے جن سے یہ یقین پیدا ہوتا ہے کہ قیامت سے قبل پوری دنیا میں اسلام کا بول بالا ہوگا. ایک وہ ہے جو نیو ورلڈ آرڈر دنیا میں نافذ کرنا چاہتے ہیں گلوبل سطح پر, لیکن حقیقت کیا ہوگی؟ اسلامک ورلڈ آرڈر پوری دنیا کے اوپر غالب آئے گا. دی جسٹ, یہ جو نیو ورلڈ آرڈر ہے یہ جیو ورلڈ آرڈر ہے, یہودیوں کا عالمی نظام, اور اسلام کا عالمی نظام ہوگا جسٹ ورلڈ آرڈر, منصفانہ عادلانہ عالمانہ نظام. یہ جو نظام ہے اس کے بارے میں خوشخبری دی محمد الرسول اللہ نے کہ قیامت سے قبل پوری دنیا پر غالب ہوگا. اس کے لیے تو جو احادیث ہم نے دی ہیں اس کتابچے میں, اس کے بعد اگر کسی شخص میں شک رہ جاتا ہے اس بات میں تو مجھے پھر اس کے ایمان بالرسالت پر شک ہوگا. ظاہر بات ہے کہ یہ پروسیس شروع اسی طور سے ہوگا کہ پہلے کسی ایک ملک میں ہو, جیسے حضور کے دست مبارک سے صرف عرب میں جا الحق و ذاق الباطل, یہ کیفیت تو عرب میں ہوئی تھی نا, ابھی ہند میں تو نہیں ہوئی تھی, چین میں تو نہیں ہوئی تھی. اسی طرح اب بھی کسی ایک ملک میں آئے گا. آئے گا کیسے؟ اس کے ضمن میں امام دار الہجرت, امام مدینہ
امام مالک رحمت اللہ علیہ ان کا قول ہے لا يصلح آخر هذه الامة الا بما صلح به اولها, اس امت کے آخری حصے کی اصلاح نہیں ہو سکے گی مگر اسی طریقے پر جس پر کہ پہلے حصے کی اصلاح ہوئی تھی. وہ جو انقلاب حضور نے برپا کیا تھا اس کی میتھڈالوجی کو سمجھو اور اسی کو امپلائے کرو, اسی کو استعمال کرو گے تو وہ اسلامی انقلاب آئے گا. میں نے یہ چند باتیں آپ سے کہی ہیں کہ آج کی گفتگو کی موضوع کی اہمیت آپ پر واضح ہو. آج غلبہ اسلام کے لیے لوگوں کے جذبے میں کمی نہیں ہے, جذبہ ہے, لیکن تحریکیں ادھر ادھر بھٹک رہی ہیں. نشان راہ دکھاتے تھے جو ستاروں کو, ترس گئے ہیں کسی مرد راہ داں کے لیے. وہ صحیح راستہ, اور وہ صحیح راستہ صرف اسوہ رسول میں ہے صلی اللہ علیہ وسلم. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ, تمہارے لیے اللہ کے رسول کی شخصیت میں, زندگی میں, حیات طیبہ میں ایک بہت عمدہ نمونہ موجود ہے. لیکن اس سے استفادے کی تین شرائط ہیں. لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر وذکر اللہ کثیرا, اس سے استفادہ وہی کر سکیں گے جو اللہ سے ملاقات کے امیدوار ہیں, جو آخرت پر, یوم آخر پر یقین رکھتے ہیں, اور جو اللہ کا ذکر کرتے ہیں کثرت کے ساتھ, وہی اس میں سے فائدہ اٹھا سکیں گے. جیسے قرآن ہدل للناس ہے, تمام نوع انسانی کے لیے ہدایت, لیکن ہدایت اٹھا سکیں گے وہی جن کے اندر تقویٰ ہے. ہدل للمتقین. اب اس تمہید کے بعد میں عرض کرنا چاہتا ہوں آج کے موضوع پر. سب سے پہلے ہمیں یہ سمجھنا ہے کہ انقلاب کہتے کسے ہیں. لفظ تو بہت عام ہے, لفظی معنی ہے تبدیلی, بدل جانا. لہذا ہم یہ لفظ کسی بھی لفظ کے ساتھ جوڑ دیتے ہیں, علمی انقلاب, ثقافتی انقلاب, سائنسی انقلاب, فوجی انقلاب, جس چیز کے ساتھ چاہے لگا دیں. لیکن اصطلاحاً, ہر چیز کی ایک اصطلاح ہے, ہر فن کی اصطلاحاً انقلاب کسے کہتے ہیں, اس کے لیے یوں سمجھیے کہ آج دنیا کو دو, انسانی زندگی کو دنیا بھر میں دو حصوں میں تقسیم مانا جاتا ہے, ایک مذہب کا, عقائد, عبادات, کچھ رسومات. بچہ پیدا ہوگا تو کیا کریں گے, عقیقہ کریں گے, مبتسمہ دیں گے, کیا کریں گے, شادی ہوگی تو کیسے ہوگی, پھیرے ڈالیں گے کہ نکاح پڑھائیں گے, جو شخص فوت ہو گیا یا فوت ہو گئی اس کی لاش کا کیا کریں گے, جلائیں گے یا دفنائیں گے. یہ چیزیں تو ہیں, نجی زندگی ہے, انفرادی زندگی ہے, ہر شخص کو آزادی ہے جس طور سے چاہے کرے, ایک خدا کو مانے, سو کو مانے, ہزار کو مانے, کسی کو نہ مانے, تپسیائیں کرے, بتوں کے آگے سجدے کرے, یا ایک نادیدہ خدا کی پرستش کرے, اجازت ہے. روزے رکھے, نماز پڑھے, یا وہ مندر میں جائے, سنیگوگ میں جائے, چرچ میں جائے, اجازت ہے. زندگی کا دوسرا حصہ ہے تہذیب, تمدن, ریاست, سیاست, سیاسی نظام, معاشی نظام, سماجی نظام, جس کو ہم کہیں گے اجتماعی نظام, انگریزی میں کہیں گے دی پولیٹیکو سوشو اکنامک سسٹم. اس کا تعلق جو ہے وہ مذہب سے نہیں ہے, اس کا نام ہے سیکولرزم. سیکولرزم کا مطلب لا مذہبیت نہیں ہے, ہما مذہبیت لا دینیت. مذہب تو سارے ہمیں ایکسیپٹیبل ہیں, وی آر ریڈی ٹو ایمبریس, یہی بات کہتا ہے بش بھی, وی آر ریڈی ٹو ایمبریس اسلام. ہم تم ہمارے ہاں آئے, تم نے سینیگوگز خرید لی, یہودیوں کی عبادت گاہیں اور مسجدیں بنا لی, ہم نے تو اعتراض نہیں کیا,
تم نے چرچ خریدے، مسجدیں بنا لی، ہم نے تو اعتراض نہیں کیا. تم نے یہاں کے افرو امریکنز کو کنورٹ کر کے مسلمان بنا لیا اور کچھ گوروں کو بھی بنا لیا، ہم نے تو اعتراض نہیں کیا نا. تو اسلام سے ہماری کوئی جنگ نہیں ہے. اسلام ایز اے مذہب وی آر ریڈی ٹو ایمبریس، بٹ اسلام ایز اے پولیٹیکو سوشو اکنامک سسٹم از ناٹ ایکسیپٹیبل ٹو اس. اسی کو وہ کہتے ہیں فنڈامنٹلزم، اس سے ہماری جنگ ہے. اور اس وقت چونکہ کچھ فنڈامنٹلسٹ لوگوں نے جو طریقہ کار اختیار کیا ہے اس کے اوپر دہشت گردی کا لیبل لگ گیا ہے، تو وہ فنڈامنٹلزم کو ایکویٹ کرتے ہیں ٹیررزم کے ساتھ. تو اسے کبھی کہتے ہیں وار آن ٹیرر، وار آن ٹیررزم، وار آن فنڈامنٹلزم. حقیقت میں یہ جنگ ہے اسلام کے نظام حیات کے خلاف، عقائد کے خلاف نہیں، عبادات کے خلاف نہیں، رسومات کے خلاف نہیں. اسلام ایز اے پولیٹیکو سوشو اکنامک سسٹم، اس کے خلاف جنگ. اب آپ سمجھئے کہ انقلاب جو ہے آج کی اصطلاح میں اس اجتماعی نظام کے اندر کسی تبدیلی کو کہتے ہیں. مذہبی میدان میں کوئی تبدیلی بڑی سے بڑی ہو جائے اسے انقلاب نہیں کہا جاتا. یہ بہت اہم نقطہ ہے، اس کو سمجھ لیجیے. تاریخ انسانی میں سب سے بڑی مذہبی تبدیلی ہوئی تھی 300 BC میں، جب کانسٹنٹائن ایمپرر آف روم، اس نے عیسائیت اختیار کر لی اور ساری امپائر عیسائی ہو گئی. مذہبی تاریخ کے اندر اتنی بڑی کنورشن کبھی نہیں ہوئی. پوری وہ امپائر جو 3 برِّ اعظموں پر پھیلی ہوئی تھی، ہول آف نارتھ افریقہ، ہول آف ایسٹ یورپ، ہول آف ویسٹ ایشیا، 3 برِّ اعظم ہیں اور اس میں سب عیسائی ہو گئے. لیکن آپ نے کبھی اس کا نام انقلابات کی تاریخ میں کہیں نہیں گنوایا گیا، رومن ریولیوشن یا کرسچین ریولیوشن. نہیں، ریولیوشن کہلائے گی وہ تبدیلی جو سیاسی نظام سے متعلق ہو اور بنیادی تبدیلی ہو. صرف اوپر کے ڈھانچے کے اندر کچھ کم و بیش، یہ نہیں، بنیادی تبدیلی یا سیاسی نظام میں ہو، یا بنیادی تبدیلی معاشی نظام میں ہو، یا بنیادی تبدیلی سماجی نظام میں ہو. تو میں عرض کر رہا تھا کہ انقلاب کہلائے گا وہ جس میں کہ اجتماعی نظام کے 3 پہلوؤں میں سے کسی ایک پہلو میں بنیادی تبدیلی آ جائے، یا سیاسی نظام میں، یا معاشی نظام میں، یا معاشرتی نظام میں. اب دیکھیے، جائزہ لے لیجئے، فرینچ ریولیوشن بہت مشہور ہے اور واقعی ریولیوشن تھا، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن صرف سیاسی نظام میں تبدیلی آئی تھی. مذہب وہی رہا، پہلے بھی عیسائی تھے، بعد میں بھی عیسائی ہیں. سوشل سٹرکچر میں کوئی تبدیلی نہیں آئی. تو فرینچ ریولیوشن میں صرف سیاسی نظام بدلا. دوسرا بہت مشہور انقلاب جو ہے وہ بولشویک ریولیوشن آف رشیا 1917، صرف معاشی نظام بدلا. انفرادی ملکیت، ذرائع پیداوار کی انفرادی ملکیت ختم، سب نیشنلائزڈ. یہ ہیں انقلابات. جبکہ رومن امپائر کا بیک وقت کرسچین ہو جانا یہ انقلاب نہیں ہے. اب نمبر 2 بات جو مجھے آپ سے کہنی ہے، ابھی ہم نے ڈیفائن کیا ہے واٹ از ریولیوشن، واٹ ڈو یو مین بائی ریولیوشن؟ بیسک اینڈ فنڈامنٹل چینج ان ایٹ لیسٹ ون آف دی 3 aspects آف کلیکٹو لائف، پولیٹیکو، سوشو اور اکنامک. اب آپ تاریخ کا جائزہ لیجئے. سب سے پہلے تو کیا واقعی حضور نے انقلاب برپا کیا، یا یہ ہمارا صرف کہنا ہی کہنا ہے، تعریف ہے؟ واقعہ یہ ہے کہ تاریخ انسانی کا عظیم ترین انقلاب برپا کیا محمد نے صلی اللہ علیہ وسلم، اور میں اسے کولڈ انالیسس سے ثابت کرنا چاہتا ہوں.
بہت ہی ٹھنڈا تجزیہ، کوئی جذباتی بات نہیں. پہلے میں گواہیاں دے دوں، الفضل ما شہدت به الاعداء، اصل فضیلت تو وہ ہوتی ہے جس کا دشمن اقرار کرے. دوست اور اعتقاد رکھنے والے تو ہر چیز کی تعریف ہی کریں گے. الفضل ما شہدت به الاعداء، دشمن جس کی تعریف کرے. اگر کنگ ریچرڈ دی لائن ہارٹڈ نے تعریف کی صلاح الدین ایوبی کی تو معلوم ہوا کہ واقعتاً صلاح الدین ایوبی بڑی شخصیت. اب دیکھیے، اسی شہر لاہور میں 1920 میں لیکچر دیا تھا ایم این رائے، بنگالی تھا، ہندو تھا، اور جو کمیونسٹ انٹرنیشنل آرگنائزیشن تھی، پوری دنیا کے کمیونسٹوں کو جو کنٹرول کر رہی تھی، ناٹ اونلی رشیا، پوری دنیا، اس کا وہ ممبر تھا. اور اس نے اسی لاہور میں بریڈ لا ہال کوئی ہوتا تھا، مجھے معلوم نہیں کہاں ہوتا تھا، غالباً داتا دربار کے آس پاس کہیں ہوتا تھا بریڈ لا ہال، وہاں لیکچر دیا دی ہسٹوریکل رول آف اسلام. اور اس نے کہا کہ تاریخ انسانی کا عظیم ترین انقلاب محمد نے برپا کیا صلی اللہ علیہ وسلم. یہ 1920 کی بات ہے، وہ عقیدت مند نہیں ہے، ہندو ہے، بنگالی ہندو، کمیونسٹ اور ٹاپ کا کمیونسٹ، اور وہ مان رہا. یہ تو 1920 کی بات ہے. اب 1980 پر آ جائیے، یعنی صدی کے آغاز سے 20 برس اور صدی کے اختتام سے پہلے 20 برس. مائیکل ہارٹ نے کتاب لکھی امریکہ میں، ایک تو ہم ایسٹ سے ویسٹ میں پہنچ گئے، دی 100. موضوع کیا ہے؟ اے سلیکشن اینڈ گریڈیشن آف دی 100 موسٹ انفلوئنشل پرسنالٹیز آف دی ہیومن ہسٹری. پوری انسانی تاریخ جو نون ہے 5000 سال سے پہلے کا جو ہے، ہم اسے کہتے ہیں پری ہسٹوریک ایرا. 5000 سال سے تاریخ جو ہے ریکارڈڈ ہے. اس پوری انسانی تاریخ میں انسانی تمدن کے دھارے کے رخ کو موڑنے والے لوگ کون کون ہیں، ان کو سلیکٹ کیا، 1, 2, 3, 4, 5, 6, 100. یہ سلیکشن ہو گیا. پھر گریڈیشن، ان میں سب سے بڑھ کر کس نے بڑی تبدیلی لائی، اس کے بعد نمبر 2 کون، نمبر 3 کون. اے سلیکشن اینڈ گریڈیشن آف دی 100 موسٹ انفلوئنشل پرسنالٹیز آف دی ہیومن ہسٹری، اور وہ نمبر 1 پر رکھتا ہے محمد الرسول اللہ. کہ عیسائی ہے، میری اطلاع کی حد تک ابھی زندہ ہے، مرا نہیں ہے، مینہٹن میں رہائش ہے. اور وہ لکھتا ہے کہ یقیناً مجھے اس کی وجہ پیش کرنی پڑے گی. نیچرلی آئی او این ایکسپلینیشن کہ میں عیسائی ہوں اور محمد کو نمبر 1 پر اور عیسیٰ کو نمبر 3 پر لے گیا ہوں، خدا کا بیٹا نمبر 3 پر. تو کہتا ہے کہ اس کی وجہ ہے بیکاز ہی، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم، ہی از دی اونلی پرسن، دی اونلی پرسن، دی اونلی پرسن. یہ دی اونلی کو میں نے 3 دفعہ اس لیے کہا، واحد شخص ہے، واحد شخص ہے، واحد شخص ہے پوری انسانی تاریخ میں سپریملی سکسیسفل ان بوتھ دی ریلیجس اینڈ دی سیکولر فیلڈ، مذہبی اعتبار سے بھی کامیاب ترین انسان محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور سیکولر اعتبار سے بھی کامیاب ترین انسان محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اور کوئی آدمی ہے ہی نہیں، دی اونلی، دی اونلی، دی اونلی، میں نے 3 دفعہ اس لیے کہا، کوئی اور آدمی تو ہے ہی نہیں. اکثر بڑے لوگ ادھر اونچے ہیں تو ادھر نیچے ہیں، کوئی حیثیت ہی نہیں. گوتم بدھ بہت اونچا ہے، حضرت مسیح بہت اونچے ہیں، لیکن ریاست، حکومت، سیاست، کوئی دخل، کوئی نہیں. سکندر اعظم بہت اونچا ہے، اٹیلا بہت اونچا ہے، چنگیز بہت اونچا ہے، بڑے بڑے حکمران ہیں، شارلیمان ہوا ہے، فلاں ہوا ہے، اکبر اعظم ہوا ہے، لیکن دین، اخلاق، روحانیت میں کوئی مقام؟ 0 سے بھی کام نہیں چلے گا، مائنس لانا پڑے گا. ایک ہی انسان ہے، ایک ہی انسان ہے.
یہ میں نے دو گواہیاں دی ہیں، تیسری اور بھی ہے ایچ جی ویلس کی، لیکن میں اس کا ذکر نہیں کر رہا اس لیے کہ وہ عبارت جس کو میں کوٹ کرتا ہوں، اے کنسائز ہسٹری آف دی ورلڈ کا جو نیا ایڈیشن ہے اس میں سے اس عبارت کو نکال دیا گیا ہے، مبادہ آپ جا کر دیکھیں نہ ملے اور آپ کہیں کہ میں نے غلط بیانی کی ہے، ورنہ یہ ہے کہ واقعتاً اس سے بڑا ٹریبیوٹ ہو نہیں سکتا ایچ جی ویلس کی زبان سے، اس لیے کہ ایچ جی ویلس بدترین دشمن ہے، اس نے حضور کی سیرت پر بالکل سلمان رشدی والے حملے کیے ہیں، یا تسلیمہ نسرین جو ہے بنگال کی، یہ جو دو بدبخت مسلمانوں میں پیدا ہوئے ہیں ان سے کہیں زیادہ زہریلے اور ان سے کہیں زیادہ کمینگی والے حملے کیے ہیں حضور کی سیرت پر ایچ جی ویلس نے، وہی عدو ہونا اس کا ظاہر ہو گیا، الفضل ما شہدت به الاعداء. جب خطبہ حجت الوداع پر آیا ہے تو اس نے کوٹ کیا ہے جو حضور نے فرمایا تھا، لا فضل لعربی علی عجمی ولا لعجمی علی عربی ولا لاحمر علی اسود ولا لاسود علی احمر، کسی انسان کو دوسرے انسان پر کوئی فضیلت نہیں، نہ کسی عرب کو عجمی پر ہے، نہ کسی عجمی کو عرب پر ہے، نہ کسی گورے کو کالے پر ہے، نہ کسی کالے کو گورے پر ہے. کلکم بنو آدم و آدم من تراب، تم سب آدم کی اولاد اور آدم مٹی سے پیدا کیے گئے تھے. یہ لکھ کر کہتا ہے، پیارا جملہ ہے، although the sermons of human fraternity, equality and freedom were said before also. اگرچہ جہاں تک واس کا تعلق ہے، سرمنز انسانی حریت، انسانی مساوات، انسانی اخوت کے واس تو پہلے بھی بہت کہے گئے. دیکھیے یہاں تک آ گیا، عیسائی ہونے کے باوجود حضرت عیسیٰ کا ذکر کرتا ہے. وی فائنڈ سچ سرمنز، لاٹ آف سچ سرمنز ان جیزس آف کرائسٹ، جیزس آف نازرت، مسیح ناصری، جو کہ ناصرہ گاؤں ہے جس سے اصل تعلق تھا حضرت مریم سلام اللہ علیہ کا، تو مسیح ناصری کہلاتے ہیں اپنے مقام پیدائش کے اعتبار سے. پیدائش تو خیر بیت اللہ میں ہوئی ہے، لیکن یہ کہ جو والدہ ہے وہ وہاں کی تھی. تو جیزس آف نازرت، ہمیں سرمنز تو بہت ملتے ہیں، واس تو انہوں نے بھی بہت کہے ہیں، بٹ اٹ مسٹ بی ایڈمیٹڈ دیٹ اٹ واز محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہو فار دی فرسٹ ٹائم ان ہسٹری اسٹیبلشڈ اے سوسائٹی بیسڈ آن دیز پرنسپلس. تاریخ انسانی میں پہلی مرتبہ ان اصولوں کے اوپر اگر کوئی معاشرہ قائم ہوا ہے تو وہ محمد نے کیا. تو تاریخ انسانی کا عظیم ترین انقلاب، یہ دشمنوں کی گواہی دے دی نمبر ایک. ذرا اور تجزیہ کر لیجئے اس کا، میری آج کی گفتگو کو آپ پائیں گے تجزیاتی، ٹھنڈی. کبھی کبھی آواز بلند ہو جاتی ہے اپنے جذبے میں، لیکن میں کوئی آپ کو جذبات کی رو میں بہانا نہیں چاہتا، چاہتا ہوں بات سمجھیں. دیکھیے، فرینچ ریولوشن میں صرف سیاسی نظام بدلا، بولشویک ریولوشن میں صرف معاشی نظام بدلا. ناؤ کمپیئر اٹ وتھ دی ریولوشن آف محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہر چیز بدل گئی، مذہب بھی بدل گیا، معاشرت بھی بدل گئی، عقائد بھی بدل گئے، معاشی نظام بھی بدل گیا، رسومات بھی بدل گئی، سیاسی نظام بھی بدل گیا. کوئی شے اپنی سابقہ حالت پہ قائم رہی ہی نہیں. ڈھونڈ کر بتائیے کہ فلاں چیز جو کی توں رہ گئی ہے. جہاں پڑھے لکھے لوگ گنتی کے ہوتے تھے، انگلیوں پر گن لیے جائیں، اس قوم کو انہوں نے دنیا کا امام بنا دیا علم کے میدان میں. نئے نئے علوم انہوں نے ایجاد کیے، پوری دنیا کا علم سمیٹ کر، ہندوستان سے اور یونان سے علم لے کر، اور اسے مزید ڈیولپ کر کے دنیا کے سامنے رکھا. تو ایک نمبر بات یہ آئی کہ گمبھیر ترین، جامع ترین، موسٹ پروفاؤنڈ ریولوشن واز دی ریولوشن آف محمد صلی اللہ علیہ وسلم. کوئی دوسرا ریولوشن اس کے مقابلے میں نہیں آ سکتا، باقی سب پارشل ریولوشن. نمبر دو، باقی تمام ریولوشن میں آپ دیکھیں گے کہ فکر اور دعوت دینے والے لوگ کچھ اور، انقلاب برپا کرنے والے کچھ اور.
مارکس اینڈ اینجلز انہوں نے کتاب داس کیپیٹال پیدا کی, جرمنی میں بیٹھ کر لکھی یا انگلستان میں بیٹھ کر لکھی؟ جرمنی اور انگلستان کے کسی گاؤں میں بھی وہ مارکسسٹ ریولوشن نہیں آیا, اور اس ریولوشن کے برپا کرنے میں نہ حضرت مارکس کا کوئی حصہ ہے نہ حضرت اینجلز کا کوئی حصہ ہے. تیسرے تیواڑے کہاں جا کر روس میں انقلاب آیا ہے, مونشویکس اینڈ بولشویکس کے ہاتھوں, اور عین وقت کے اوپر لینن آ گیا ہے فرنٹ پر. تو دعوت دینے والے, فکر دینے والے اور انقلاب برپا کرنے والے اور. والٹیئر, روسو بے شمار صاحب قلم تھے, انہوں نے ایک فکر دیا تھا آزادی کا, حریت کا, جمہوریت کا, لیکن وہ ڈیسک ورکرز تھے, کتابیں لکھ سکتے تھے, میدان میں نہیں آ کر قیادت نہیں کر سکتے تھے. لہذا انقلاب برپا کیا اوباش لوگوں نے, بدماش لوگوں نے. یہی وجہ ہے کہ انتہائی خونی انقلاب تھا فرانس کا انقلاب, کوئی کنٹرول کرنے والا تھا ہی نہیں, موب جو چاہے کر جائے. اب کنٹراسٹ دیکھیے, یہ واحد انقلاب ہے ابتدا سے انتہا تک اس کی قیادت ایک ہی ہستی کر رہی ہے, اور وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ایک وقت میں وہی ہیں جو مکے میں اسٹریٹ پریچنگ کر رہے ہیں, گلی گلی گھوم رہے ہیں, دعوت دے رہے ہیں, تبلیغ کر رہے ہیں. کوئی کہتا پاگل ہیں, کوئی کہتا مجنون ہیں, کوئی کہتا شاعر ہیں, سب برداشت کر رہے ہیں. آپ نے کبھی پلٹ کر دیکھا پاگل تم ہو؟ کبھی نہیں کہا, کبھی نہیں. لیکن وہی شخص ہے جو میدان بدر میں فوج کی کمان کر رہا, کوئی ہے تاریخ میں اس کی مثال؟ پھر میں وہی ڈاکٹر مائیکل ہارٹ کی بات کروں گا, دی اونلی پرسن, اسٹریٹ پریچر, کہاں ایک فوج کو کمان کرنے والا آدمی, کوئی ہے مناسبت؟ اس کے حوالے سے ایک بڑی اہم بات آپ کو بتا دوں, پچھلی صدی کا جو سب سے بڑا فلاسفر آف ہسٹری گزرا ہے ٹوائن بی, اس نے ایک بڑا زہر میں بجھا ہوا جملہ کہا ہے حضور کے بارے میں, محمد فیلڈ ایز اے پروفٹ بٹ سکسیڈڈ ایز اے اسٹیٹس مین. محمد ایک نبی کی حیثیت سے تو ناکام ہو گئے صلی اللہ علیہ وسلم, نقل کفر کفر نہ باشن, میں ان کی بات بتا رہا ہوں, ہاں ایک سیاستدان کی حیثیت سے کامیاب ہو گئے. اس سے پہلے کہ میں اس جملہ آپ کو سمجھاؤں, اگلی بات سن لیجئے. اس ایک جملے کی شرح میں دو کتابیں لکھی ہے ڈاکٹر پروفیسر ڈاکٹر مونٹگومری واٹ, وہ زندہ ہے ابھی انگلینڈ کا, انہوں نے دو کتابیں لکھ دی, محمد ایٹ مکہ, محمد ایٹ مدینہ. بظاہر محمد ایٹ مدینہ میں اس نے حضور کے لیے تعریف کے جتنے الفاظ ممکن تھے سپرلیٹیو ڈگریز کے اندر استعمال کر دیے, لیکن بباطن ایک کنٹراسٹ شو کیا ہے کہ مکے والا محمد تو کچھ اور تھا, یہ مدینے والا محمد تو کچھ اور ہے صلی اللہ علیہ وسلم. ان تعریفی الفاظ سے دھوکہ کھا کر ضیاء الحق مرحوم نے اس مونٹگومری واٹ کو بلا لیا تھا یہاں پر چیف سپیکر کی حیثیت سے, مرکزی سیرت کا جو اجلاس انہوں نے شروع کیا تھا سینٹرل گورنمنٹ کے تحت جو ہوتا تھا, انہیں اندازہ ہی نہیں تھا کس سٹن انداز میں اس نے جڑ کاٹ لی. یہ تضاد دکھا کر, محمد ایٹ مکہ, محمد ایٹ مدینہ, یہ دو محمد ہیں دیکھ لو, علیحدہ علیحدہ ہیں, تصویریں مختلف ہیں ان کی. بات کیا ہے؟ دیکھیے, وہ جب مکے کی زندگی کو دیکھتے ہیں حضور کی, تو اگرچہ وہ نبی نہیں مانتے, رسول نہیں مانتے, نہ ٹوائن بھی مانتا ہے نہ مونٹگومری واٹ مانتا, لیکن یہ ضرور مانتا ہے کہ وہ زندگی کچھ نبیوں سے مشابہ ہے. جیسے حضرت عیسیٰ تبلیغ کرتے گھومتے تھے, ایسے ہی محمد بھی دکھائی دے رہے ہیں. جیسے حضرت عیسیٰ کو بھی جو کچھ کہا گیا کہا گیا, انہوں نے برداشت کیا, کوئی جواب نہیں دیا, محمد نے بھی نہیں دیا صلی اللہ علیہ وسلم, پریچنگ ہی تھی نا. تو یہ تو کچھ نبیوں والا نقشہ تو ہے, چاہے نبی تھے یا نہیں تھے, لیکن نبیوں والا نقشہ ہے. یہاں تو فیل ہو گئے, یہاں سے تو جان بچا کر بھاگنا پڑا انہیں, بقول ان کے وہ ہجرت کو کہتے ہیں فلائٹ, بھاگنا,
فلائٹ ہوتی ہے خوف سے، ہجرت خوف سے نہیں تھی، ہجرت تو ایک اسٹریٹجی تھی، ایک آلٹرنیٹ بیس تلاش کرنا تھا اپنے لیے. بہرحال وہ بعد میں بات کروں گا. لیکن مدینے میں آ کر تو محمد بالکل نئے نظر آ رہے. ناؤ ہی از اے اسٹیٹس مین، ہی از دی رولر آف مدینہ، ہی از دی کپ آف مدینہ اینڈ ہی از دی کمانڈر آف دی آرمی. معاہدے کر رہے ہیں یہودیوں سے. یہاں پہ ان کا کمال ظاہر ہو رہا ہے، اسٹیٹس مین شپ، سیاست دانی، موقع شناسی، انسان شناسی، مردم شناسی جسے آپ کہتے ہیں. اس کے لیے اعلیٰ ترین الفاظ استعمال کر دیے. یہ فرق اور یہ تضاد. لیکن میں نے اس وقت صرف آپ کو اس کا حوالہ دیا ہے، بعد میں اس کا وجہ میں بعد میں بتاؤں گا. اس حوالہ اس لیے دیا ہے کہ حضور کی زندگی اس اعتبار سے واقعتاً کنٹراسٹ کی حامل ہے کہ ایک انقلابی دعوت کا آغاز بھی آپ نے کیا اور اسے کامیابی کی آخری منزل تک بھی خود پہنچایا. نمبر تین یہ کہ باقی سارے ریولیوشنز جو ہیں وہ ایک ہیومن لائف کے سپین میں پورے نہیں ہوئے. فکر دینے والے دے کے مر گئے، کھپ گئے، بعد میں وہ فکر جو ہے پروان چڑھ گیا کہیں. یہاں سارا کام الف سے لے کر یہ تک ایک انسانی زندگی کے اندر مکمل ہو گئی. ون لائف سپین، ٹوٹل 23 years، دیٹس آل، بگننگ فرام دی اسکریچ اینڈ کمپلیٹنگ دی ریولیوشن. یہ سارا کام ایک لائف سپین میں. میں اس سے جو نتیجہ اخذ کرتا ہوں، اب آپ سوچیے آپ بھی مجھ سے متفق ہیں کہ نہیں. اب اگر کوئی اجتماعیات کا طالب علم، سوشولوجی کا طالب علم، پولیٹیکل سائنس کا طالب علم اگر یہ چاہے کہ وہ کہیں سے اخذ کرے کہ انقلاب کا صحیح طریقہ کیا ہے دیانت کے ساتھ، تو کیا حضور کی سیرت کے علاوہ کوئی اور سورس ملے گی؟ کیا مارکس کی زندگی سے انقلاب کا طریقہ نکالا جا سکتا؟ کیا والٹیئر کی زندگی سے نکالا جا سکتا؟ کیا لینن کی زندگی مکمل نقشہ پیش کر سکتی؟ ایک ہی سورس ہے اور وہ ہے دی سیرا آف دی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم. یہاں مجھے ذرا یاد آ گیا، ابھی پچھلے دنوں آپ نے سنا ہوگا کہ کچھ 9-10 پروفیسر حضرات آئے تھے پاکستان، ایک انگلینڈ سے تھے، ایک ترکی سے تھے، باقی 8 کے قریب امریکہ سے تھے، پروفیسرز تھے مختلف فیلڈز کے، ڈینز بھی تھے. میرے لیے، میرے ساتھ ایک راؤنڈ ٹیبل کے لیے، راؤنڈ ٹیبل ود ڈاکٹر اسرار، یعنی وہ آئے تھے میرے خیالات اور میرے نظریات کو جانچنے کے لیے، پرکھنے کے لیے. 3 دن ان کا یہاں قیام رہا اور 6 گھنٹے کی میری تقریریں ہوئیں، ایک ایک گھنٹہ تقریر، ایک ایک گھنٹہ اس پر پھر ان کی طرف سے جرح اور جواب. ان میں ایک شخص تھا جو انگلینڈ سے آیا تھا، ڈاکٹر راجر وان زوانبرگ، اور یہ مالک ہے پلوٹو پریس کا، لندن میں ہے. میں جب بیان کر رہا تھا پروسیس آف ریولیوشن، وہ بہت ایکسائٹڈ. بعد میں مجھے معلوم ہوا کہ وہ ایک مارکسسٹ ہے، پکا کمیونسٹ فکری اعتبار سے. وہ بار بار کہتا تھا دس از لینن، کہ ڈاکٹر صاحب جو کچھ آپ کہہ رہے ہیں یہی لینن نے کہا ہے. پھر اگین دس از واٹ لینن سیڈ، یہ تو وہی بات ہے جو لینن نے کہی تھی. آئی سیڈ ٹو ہم، برادر، آئی ہیو نیور ریڈ ایون اے سنگل ورڈ آف لینن. میں نے آج تک لینن کی تحریر کا کوئی ایک لفظ بھی نہیں پڑھا. جو کچھ میں کہہ رہا ہوں، میرا سورس صرف سیرت محمد ہی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. تو میں نے جس طریقے سے وہاں بیان کیا تھا، مجھے خیال ہوا کہ اسی طور سے میں اگر بیان کروں تو شاید ہمارے لوگوں کو بھی فائدہ ہو جائے. وہ طور کیا تھا؟ وہ طریقہ یہ تھا کہ پہلے میں نے ایک سکیلٹن پیش کیا، پروسیس آف ریولیوشن
as I have derived from the life of Muhammad sallallahu alaihi wasallam. لیکن کوئی اسلامی اصطلاح استعمال نہیں کی, نہ سیرت کا کوئی واقعات کوٹ کیا, ڈرائیو وہاں سے کیا ہے لیکن ماڈرن ٹرمینالوجی میں اس کو واضح کیا کہ یہ ہے 6-7 سٹیپس آف ایولیوشن, لیکن اس میں اسلامی اصطلاح نہیں, دین اسلام ایمان یہ کچھ نہیں, جہاد قتال کچھ نہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ ہمارے دور زوال میں ان اصطلاحات کا مفہوم نمبر ایک محدود ہو گیا ہے, نمبر دو مسخ بھی ہو گیا ہے, لمیٹڈ اینڈ پرورٹڈ. ہم جب بھی وہ اصطلاح بولتے ہیں وہی پرورٹڈ تصور ذہن میں آتا, کمیونیکیشن ہوتی نہیں. لہذا اگر ان اصطلاحات کو ہٹا کر بات کی جائے اور جدید ٹرمینالوجی میں بات کی جائے تو لوگوں کی سمجھ میں وہ سکیلٹن آ جائے پہلے, خاکہ, اس خاکے میں پھر سیرت النبی کا اور قرآن اور حدیث کی اصطلاحات کا اور واقعات کا رنگ بھر دیجیے. تو میں آج اسی انداز میں آپ کے سامنے 6 or 7 اسٹیپس آف دی ریولیوشنری پروسیس ایز ڈیرائیوڈ فرام دی سیرہ اینڈ لائف آف محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیش کر رہا ہوں. دیکھیے, نمبر ایک, ہر انقلاب کی پہلی ضرورت ایک انقلابی نظریہ, انقلابی فلسفہ ہوتا ہے. انقلابی نظریہ, انقلابی فلسفہ کس کو کہیں گے؟ جو ایگزسٹنگ سسٹم ہے, پولیٹیکو سوشو اکنامک سسٹم, اس کی جڑوں پر تیشہ بن کر گرے, تب تو وہ انقلابی نظریہ ہے, ورنہ واز ہے, سرمن ہے. جب تک کہ کاٹ نہیں ہے اس کے اندر, سیاسی نظام کو کاٹتا ہو, معاشی نظام کو کاٹتا ہو, سماجی نظام کو کاٹتا ہو, یہ کاٹ اگر نہیں ہے تو وہ انقلابی نہیں ہے, تو واز ہے, سرمن. اچھا, یہ جو نظریہ ہے ریولیوشنری آئیڈیالوجی, اس کو پہلی شرط تو میں نے بیان کر دی کہ وہ ایگزسٹنگ سسٹم کے اوپر تیشہ بن کر گرے. دوسری شرط کیا ہے؟ اگر تو وہ نئی آئیڈیالوجی ہے, نیا فلسفہ ہے, تو معاملہ آسان ہے, وہ اپنی اصطلاحات خود وضع کرے گا اور ان اصطلاحات کے معنی خود معین کرے گا. اگر وہ کوئی پرانی آئیڈیالوجی ہے تو اسے اب ری انٹرپریٹ کرنا پڑے گا ان دی کرنٹ ایڈیم, جو زمانے کا رواج ہے جس میں کہ لوگ سمجھ رہے ہیں بات کو, کمیونیکیشن ہوتی ہے. اینڈ ایٹ دی لیول آف دی کانشسنیس آف دی ٹائم, وقت میں جو شعور ہے ہمارے دور کا, جو ذہنی اور فکری جو سطح ہے, اس سطح پر بات کرنی ہے. تو نمبر ون, فرسٹ پری ریکوزٹ ریولیوشنری آئیڈیالوجی وچ مسٹ کٹ ایٹ دی روٹس of the existing political socio-economic system. It should either be new, or if old, it has to be reinterpreted. اس کی وضاحت جدید اصطلاحات میں اور وقت کی علمی سطح پر کی جائے, پھر اس کو پھیلایا جائے, عام کیا جائے. پھیلانے کے لیے جو ذرائع ابلاغ میسر ہیں استعمال کیجیے. پہلے کبھی صرف اسٹریٹ پریچنگ کے علاوہ اور کچھ نہیں تھا, یا کوئی بازار لگا ہوا, بازار میں جا کے لوگوں کو جمع کر کے کوئی بات کہہ دی, یا لوگوں کو کھانے پر بلایا, ان سے کوئی بات کر لی, بس. اب جلسے ہو سکتے ہیں, کتابیں لکھی جا سکتی ہیں, مینز آف کمیونیکیشن, الیکٹرانک میڈیا, پرنٹ میڈیا, سب کو استعمال کیجیے. واٹ ایور مینز آف کمیونیکیشن آر اویلیبل ٹو یو, یوز دیم. یہ پہلا سٹیپ ہو گیا. دوسرا سٹیپ, اب جو لوگ اس نظریے کو حقیقتاً قبول کریں, انہیں آرگنائز کریں, منظم کریں, یہ تنظیم کی بھی دو شرطیں ہیں. نمبر ایک, اٹ ہیز ٹو بی ویری ڈسپلن, بڑی مضبوط ڈسپلن والی تنظیم ہونی چاہیے, اس لیے کہ جب مقابلہ پیش آئے گا, انقلاب کو ختم, اس کو نظام کو ختم کرنے کے لیے آپ میدان میں آئیں گے,
تو وہ جو نظام کے علم بردار بیٹھے ہوئے ہیں, جن کے مفادات ہیں, ویسٹڈ انٹرسٹ ہیں, جو رعایت یافتہ طبقات ہیں, وہ آئیں گے آپ کا سر کچلنے کے لیے. نظام کوہنا کے پاس بانو, یہ معرض انقلاب میں ہے. کم اینڈ گرڈ اپ یور لوئنز, پروٹیکٹ یور انٹرسٹ, مارو انہیں. تب آپ کو ایک فوجی ڈسپلن کی ضرورت ہوگی. نواب مقابلہ نہیں کر سکے گا. سو دی پارٹی ہیز ٹو بی ڈسپلنڈ آف لسن اینڈ اوبے, سنو اور اطاعت کرو. جو ہمارے ہاں عام محاورے میں فوج کا ڈسپلن ہوتا ہے, لسن اینڈ اوبے, نو کوشچن. ہاں ویسے کوئی اجلاس ہو رہا ہو, کوشچن کرنے کی اجازت ہو جائے, لیکن جب میدان میں ہے تو جو حکم دے دیا گیا, دیئر از نتھنگ ٹو, دیئر از ناٹ ٹو ریزن وائی, دیئر از بٹ ٹو ڈو اینڈ ڈائی. اور نمبر دو, اس تنظیم میں لوگوں کی حیثیت کا تعین اس اعتبار سے نہیں ہونا چاہیے کہ یہ برہمن ہے تو اونچا ہے, یہ شودر ہو تو نیچا ہے. اگر یہ ہے تو پھر یہ انقلابی تنظیم نہیں ہے. انقلابی تنظیم میں ہر شخص کی ڈیپتھ آف کمٹمنٹ, اس کا کتنا اس تحریک کے ساتھ وفاداری کا کیا عالم ہے, این اماؤنٹ آف سیکریفائس, اس نے کتنی قربانی دی ہے, اس کی بنیاد پر مقام معین ہونا چاہیے. ایک شدر ہو سکتا ہے کمیونسٹ پارٹی میں اوپر چلا جائے اور برہمن نیچے رہ جائے. اب مجھے واقعات سیرت کے یاد آ رہے ہیں میرے دماغ میں, لیکن میں روک رہا ہوں. میں ابھی چاہتا ہوں وہ اسکیلیٹن جو ہے وہ پہلے وہ واضح ہو جائے. پہلا سب سٹیپ ایک ریولیوشنری آئیڈیالوجی which must cut at the roots of the existing political socio economic system. اب اس کو پھیلانا ہے, عام کرنا ہے. دوسرا اسٹیپ جو لوگ مان لیں, تسلیم کر لیں کہ ہاں یہ ٹھیک ہے, ہم قبول کرتے ہیں, انہیں آرگنائز کرنا ہے. آرگنائزیشن, ڈسپلن, اور اس میں لوگوں کے مرتبے کا تعین, ان کی قربانیوں, ڈیتھ آف کمٹمنٹ اور اماؤنٹ آف سیکریفائس. پریویس سوسائٹی میں جو بھی ہیں, جیسے میں نے مثال دی برہمن اونچا شدر نیچا ہے, یہ اگر کہیں ریفلیکشن ہو رہی ہے کمیونسٹ پارٹی آف انڈیا میں بھی, تو پھر وہ انقلابی پارٹی نہیں. وہاں تو ہو سکتا ہے کہ کوئی شدر اونچا ہو جائے, برہمن نیچے رہ جائے. نمبر تین, اب ان لوگوں کو ٹرین کرنا ہے, تیار کرنا ہے. تیاری کے جو مختلف پہلو ہیں ان میں نوٹ کیجئے. ایک تو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ جو انقلابی نظریہ ہے وہ ان کے ذہنوں سے ایک لحظے کے لیے بھی اوجھل نہ ہونے پائے. اسی پر تو دارا مدار ہے. اگر وہ انقلابی نظریہ ذہن میں ہے تو آپ میں عمل کا جذبہ بھی رہے گا, وہ مدم پڑ گیا تو آپ بھی بیٹھ جائیں گے. ٹو کیپ اٹ فریش ان دیئر مائنڈز, نمبر ایک. نمبر دو, انہیں عادی بنایا جائے ڈسپلن کا کہ سنیں اور مانیں. آسان کام تو نہیں ہے نا, میں کیوں مانوں اس کی, یہ بھی میرے جیسا آدمی ہے. اس کے لیے بڑی ٹریننگ کی ضرورت ہے, عادی بنانا پڑتا ہے. ہم بھی تسلیم کی خو ڈالیں گے, بے نیازی تیری عادت ہی صحیح. تسلیم کی خو ڈالنا آسان نہیں ہے. ہماری انا, انا سے بڑھ کر انانیت راستے میں آتی ہے کہ نہیں آتی ہے؟ تربیت کا, انقلابی تربیت کا دوسرا ہدف یہ ہے. تیسرا ہدف, تن من دھن سب قربان کرنے کا جذبہ پیدا ہو جائے. اس کے بغیر انقلاب نہیں آ سکتا. تو بچا بچا کے نہ رکھ اسے, تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ, کہ شکستہ ہو تو عزیز تر ہے نگاہ آئینہ ساز. ریڈی ٹو سیکریفائس ایوری تھنگ انکلوڈنگ یور لائفز. یہ تین تو اسینشل انگریڈینٹس ہیں انقلابی تربیت کے, اسینشل. چوتھا ایک اور ہوگا, اگر جو آپ انقلاب کے ذریعے سے نظام قائم کرنا چاہتے ہیں اس کی کوئی
स्पिरिचुअल डायमेंशन भी है, उसमें कोई रूहानियत का पहलू भी मतलूब है, तो रूहानी तरबियत भी कारकुनों की करनी पड़ेगी, वरना इनकलाब के अंदर रूहानियत कहां से आ जाएगी अगर कारकुनों में नहीं होगी। दैट इज द फोर्थ डायमेंशन। अब आइए नंबर चार। ये कहने को तो नंबर चार है, हकीकत में ये पहले के साथ ही शुरू हो जाता है, और वो क्या है? पैसिव रेजिस्टेंस। उसकी क्या मानी है? रेजिस्टेंस तो होगी, खड़े रहो, डटे रहो, पीछे मत हटो, लेकिन कोई जवाबी कार्रवाई मत करो। उसकी वजह मैं आपको बता दूंगा क्यों, इट्स वेरी लॉजिकल। देखिए, पहली बात तो ये नोट कीजिए कि माशरे के अंदर कॉन्फ्लिक्ट पैदा करने वाले कौन होते हैं? जी, रेवोल्यूशनरीज। वरना लोग आराम से बैठे हुए थे, उमरा उमरा थे, गुरबा गुरबा थे, ये अपनी किस्मत पे राजी हैं, वो अपने यहाँ ऐश कर रहे हैं, गुलाम अपना काम कर रहा है बेचारा, उसका पता है कि मेरी किस्मत यही है। इसीलिए मार्क्स ने कहा था, मजहब अवाम का अफ्यून है। मेरी किस्मत यही थी, मुझे अल्लाह ने यही बना दिया है, साबिर है, शाकिर है। इनकलाब के लिए तो नहीं उठते हो, बगावत तो नहीं करते। तो ये तो बिल्कुल है, जैसे कि तालाब जो है उसके अंदर कहीं कोई लहरें नहीं है, बड़ा सुकून के साथ है तालाब। आपने एक पत्थर मारा, दिस इज रॉन्ग, ये गलत, ये निजाम गलत है, ये एक्सप्लॉयटेटिव है, इस्तेसाली निजाम है, ये रिप्रेसिव है, इस्तिब्दादी निजाम है, ये डिस्क्रिमिनेटिव है, ये इम्तियाजात कायम कर रहा है इंसानों के अंदर, ये गलत। किसने पत्थर मारा? आपने मारा ना। अब पत्थर जाएगा तो फिर कुछ लहरें उठेंगी कि नहीं? तो माशरे में जो लहरें उठती हैं वो एक नेचुरल रिएक्शन है इनकलाबी दावत का। अलबत्ता इसकी स्टेजेस होती हैं, दो स्टेजेस बड़ी अहम है। पहली स्टेज में कोशिश ये होती है कि जो शख्स दाईये इनकलाब बनकर सामने आया है उसकी कैरेक्टर एसेसिनेशन करो, शख्सियत उसको किसी तरीके से मजरूह करो, और उसकी हिम्मत तो तोड़ दो, उसकी विल जो है ब्रेक कर दो। लिहाजा सारी प्रोसिक्यूशन जो है, तशद्दुद जो है, वो दाई की जात पर होगा और वर्बल होगा, पागल है, दिमाग खराब हो गया है, ये क्या है, हमारा निजाम ठीक ठाक है, सदियों से चला आ रहा था, हमारे आबाओ अजदाद से चला आ रहा है, ये कहता गलत है, इसका दिमाग खराब हो गया है, शायद आसेब का साया हो गया है, कोई जिन आ गया है, इस पर दिमाग खराब हो गया है। टू सप्रेस द विल, उनकी कुव्वत इरादी को किल कर दिया। अगर दाई बैठ जाएगा, हिम्मत जवाब दे जाएगी, तो किसी और को कुछ कहने की जरूरत ही नहीं, दरख्त की जड़ कटी तो सारा दरख्त खुद ही खत्म हो जाना। लेकिन अगर वो दाई खड़ा रह गया, कैरेक्टर एसेसिनेशन को बर्दाश्त कर गया, जवाबन उसने ये नहीं कहा तुम पागल हो, मैं नहीं पागल हूं, तुम्हारा दिमाग खराब है, मेरा नहीं खराब है, नहीं, कोई जवाब नहीं, पैसिव रेजिस्टेंस है ये, इसमें जवाब कोई नहीं है। और उन्होंने देखा कि ये तो दावत जो है आगे बढ़ रही है, पीपल आर रैलिंग राउंड हिम, लोग तो जमा हो रहे हैं, तो फिर फिजिकल प्रोसिक्यूशन शुरू होती है, उन्हें मारो, उन्हें भूखा रखो, उन्हें जेलों में ठूसो, इन्हें कत्ल करो, फायरिंग स्क्वायर्स के सामने खड़े करके इनको सैकड़ों की तादाद में मारो। अब यहां भी जरूरत है कि टेक ऑल प्रोसिक्यूशन विदाउट एनी रिटेलिएशन। क्यों? ये क्यों बहुत अहम है। मैं जो कुछ बोल रहा हूं, मुझे बार बार याद आ रहा है डॉक्टर रॉजर्स, वो बड़ा एक्साइटेड फील करता था जब मैं ये बयान कर रहा था। जरूरत क्या है? शुरू में इनकलाबी या इनकलाब के दाई थोड़े से होते हैं, अगर वो भी वायलेंट हो जाए
تو اس سسٹم کو حق حاصل ہوگا کہ انہیں کرش کر کے ختم کر دیا جائے فوراً. لیکن اگر وہ کچھ نہیں کر رہے, کوئی جوابی کارروائی نہیں, تو ٹھیک ہے ٹارچر کریں گے, پرسیکیوٹ کریں گے, لیکن اس طرح نہیں کہ ختم کر دیں. اس کو میں کہتا ہوں ٹو بائی ٹائم, وقت حاصل کرنا جو ہے, مہلت عمل, تاکہ ہم زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اپنی دعوت پہنچا سکیں, ہمارا آرگنائزیشنل بیس زیادہ سے زیادہ براڈ ہو جائے, طاقت ہوگی تو پھر سسٹم کو ڈائریکٹ کنفرنٹیشن کریں گے اس کے ساتھ, طاقت ہی نہیں تو کیسے کریں گے. لیکن طاقت حاصل کرنے کے لیے وی ہیو ٹو بائی ٹائم, ہمیں وقت چاہیے, مہلت چاہیے. لہذا ٹیک آل پرسیکیوشن ود آؤٹ اینی ریٹیلیشن, نو ریزنگ آف ہینڈز ایون ان سیلف ڈیفینس, اپنے تحفظ کے لیے بھی ہاتھ مت اٹھاؤ. اور اس کا جو ایک نہایت اہم نتیجہ نکلتا ہے, اب وہ کیا ہے, دیکھیے معاشرے میں چودھری لوگ بھی ہیں, سردار بھی ہیں, سرمایہ دار بھی ہیں, عوام بھی تو ہیں. وہ چودھری, وہ سردار, وہ تعلق دار, وہ جاگیردار, وہ تو سمجھ رہے کہ یہ ہمارے خلاف انقلاب ہے, عوام تو نہیں سمجھ رہے, لیکن ان میں ہمت نہیں ہوتی کھڑے ہونے کی. وہ ڈمب ہوتے ہیں, بول نہیں سکتے, اسی کو ہم کہتے ہیں سائلنٹ میجورٹی, میجورٹی سائلنٹ ہوتی ہے. لیکن وہ اندھے بہرے تو نہیں ہوتے نا, گونگے تو ہیں, اندھے بہرے تو نہیں, وہ دیکھ رہے کیا ہو رہا ہے, کیوں مارا جا رہا ہے, انہیں کیوں قتل کیا گیا, کیوں ان کے گھر جو ہیں وہ بارود سے اڑا دیے گئے, کیوں ان کے پوری پوری فیملیز کو جو ہے کولو کے اندر پلوا دیا گیا, وائی, واٹس دی کرائم, انہوں نے چوری کی ہے, ڈاکہ ڈالا ہے, واٹ, نتھنگ, دے بلیو ان دس آئیڈیالوجی اینڈ دیٹس آل, دے وانٹ ٹو پٹ این اینڈ ٹو ایکسپلائٹیشن, ڈسکریمنیشن اینڈ سپریشن. اب اس کا کیا نتیجہ نکلے گا, اندر ہی اندر عوام کی ہمدردیاں ان انقلابیوں کے ساتھ ہو جائیں گے. اگر وہ بھی جوابی کارروائی کرے تو پھر تو کوئی بات نہیں, ٹھیک ہے, دو طرفہ معاملہ ہے, انہوں نے مارا اس نے بھی مار لیا, بات ختم ہو گئی. یہ تو کچھ نہیں کر رہے, یہ تو کسی کو نقصان نہیں پہنچا رہے, نہ زبان سے نہ ہاتھ سے. تو ہمدردیاں جو ہیں عوام کی, سائلنٹ میجورٹی کی, چاہے ان کے اندر ہمت نہیں ہے کہ وہ کھڑے ہو کر کہہ سکے کہ غلط کام کر رہے ہو تم, کیوں مار رہے ہو ان کو, کیوں تکلیفیں دے رہے ہیں ان کو, کیوں قتل کر رہے ہیں ان کو, نہیں, دے ڈونٹ ہیو دی کریج, بٹ ود ان دیئر اون ہارٹس وہ محسوس کرتے ہیں کہ واقعی ظلم ہو رہا ہے. اس سے اندر ہی اندر ہمدردیاں انقلابیوں کے ساتھ ہوئے. اور مجھے وہ مصرع یاد آ رہا ہے, جو دلوں کو فتح کر لے وہی فاتح زمانہ, جنہوں نے دلوں کو فتح کر لیا پھر آخر کار فاتح زمانہ وہی ہوں گے. یہ چوتھا جو ہے, اب یہ میں نے آپ سے کہا تھا یہ گنتی میں تو چوتھا ہے, پہلا دوسرا تیسرا چوتھا, لیکن شروع تو پہلے سے ہو گیا, پہلے دن سے ہو گیا. اس کے بعد پانچواں جو سٹیپ ہے وہ ہے ایکٹیو ریزسٹنس, کم ان دی فیلڈ اینڈ چیلنج دی سسٹم, کنفرنٹ اٹ, شفٹنگ فرام دی فورتھ ٹو دی ففتھ. یہ انتہائی نازک فیصلے کا وقت ہے, قیادت کی ذہانت کا ثبوت یہی ہوگا. اگر ابھی تیاری پوری نہیں ہے اور آپ نے اقدام کر دیا تو آپ ختم ہو جائیں. دوسری طرف یہ بھی ہے, تیاری پوری ہے اور موقع بھی ہے اور آپ نے موقع کھو دیا تو بھی یو ہیو مس دی بس, گیا موقع, اٹ گوز بوتھ ویز. اگر آپ نے موقع گوا دیا تب بھی آپ ناکام, اور اگر آپ نے قبل از وقت اقدام کر دیا تب بھی آپ ناکام. تو سوئچنگ اوور فرام دی پیسیو ٹو دی ایکٹیو ریزسٹنس از دی موسٹ کروشل ڈیسیژن ٹو بی ٹیکن بائی دی لیڈرشپ آف دی پارٹی.
جب یہ محسوس ہو کہ اب ہماری تعداد کافی ہے، کافی کا مطلب مختلف ہوگا، کوئی ایک ملک چھوٹا سا ہے، 1 کروڑ کی آبادی ہے، تو شاید 50,000 آدمی بھی ایسے تیار ہو جائے تو کافی ہو جائیں، 15 کروڑ کی آبادی ہے تو 3-4 لاکھ آدمی تو ہو، تو تعداد کافی کہہ رہا ہوں میں، کوئی فکس نہیں ہے یہ. نمبر 2 یہ کہ اب ان کے اندر ڈسپلن کی پوری پابندی ہو گئی ہے، لسننگ اینڈ اوبیئنگ، انہیں حکم دیا جائے گا تو موو کریں گے اور جب کہا جائے گا رک جاؤ تو رک جائیں گے. یہ نہیں کہ یا تو چلتے ہی نہیں، چلتے ہیں تو رکتے ہی نہیں، اپنی مرضی سے چل پڑے. جیسے ہوا تھا مالاکنڈ میں جو تحریک شریعت چلی تھی ملا صوفی محمد صاحب کی، انہوں نے حکم نہیں دیا تھا گولیاں شروع ہو گئی، ان کا کوئی حکم نہیں تھا. پھر وہ جا کر جو مورچے بنا لیے تھے ان کے فالوورز نے پہاڑوں کے اوپر، جا جا کے کہہ رہے ہیں خدا کے لیے اترو مت کرو یہ، انہوں نے کہا مولوی بک گیا یہ. تو یہ جماعت نہیں تھی، ڈسپلن نہیں تھا، موب تھا جو ایک جذباتی اپیل کے اوپر آگے آ گیا تھا. جب تک آرگنائزیشن، ڈسپلن، لسن اینڈ اوبے نہ ہو. نمبر 3 یہ تیار ہے ہر چیز سیکریفائز کرنے کے لیے، انکلوڈنگ دیئر لائف، دے آر ریڈی. یہ 4 شرطیں پوری ہو جائیں، تعداد کافی ہو، ڈسپلنڈ ہو، اور کمٹمنٹ ہو کہ اپنی ہر شے قربان کرنے کو تیار، 3 شرطیں پوری ہو جائیں، دین دی موومنٹ ول سوئچ اوور فرام پیسو ریزسٹنس ٹو ایکٹیو ریزسٹنس. ایکٹیو ریزسٹنس کا مطلب کیا ہے وہ بھی سمجھ لیجئے، اور وہ بھی میں باہر سے مثالیں دوں گا، کہیں ابھی حضور کی شخصیت سے کوئی مثال نہیں دے رہا ہوں. خاکہ آپ بالکل سیکولر ٹرمز کے اندر اپنے ذہن میں جما لیں، پھر اس میں رنگ بھریں گے ہم، لیکن دعویٰ میرا یہ ہے ایوری تھنگ سورس از دی سیرا آف دی پروفیٹ. میرے پاس کوئی اور ذریعہ نہیں. ایک دفعہ جدے میں مجھے ایک صاحب نے کتاب دی، دی میکینکس آف ریولوشن. اس قدر خوش ہوا میں کہ مجھے میرے موضوع کی کتاب، کچھ بھی نہیں تھا اس میں، میکینکس آف ریولوشن تو مجھے ملا ہے سیرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ایکٹیو ریزسٹنس کیا ہے؟ آپ نظام کی کسی دکھتی رگ کو چھیڑے. آپ نے براہ راست ابھی کوئی چیلنج نہیں کیا ہے، کوئی الٹیمیٹم نہیں دیا، چھوڑا ہے، دیکھا ہے ذرا. مثال کے طور پر گاندھی نے پہلا کام کیا کیا تھا؟ نان وائلنٹ نان کوآپریشن. ہم تشدد نہیں کریں گے، مار دھاڑ نہیں کریں گے، کچھ نہیں کریں گے، لیکن ہم انگلینڈ کے ملوں کا بنا ہوا کپڑا استعمال نہیں کریں گے. ہم تو اپنا چرخہ چلائیں گے، کاٹیں گے اس کے اوپر سوت. چرخے کو انہوں نے اپنا قومی نشان قرار دے دیا. ذرا تو غور تو کیجیے، 20ویں صدی میں ایک قوم اور اس کی ایک جماعت چرخے کو اپنا نشان قرار دے رہی. چرخا کاٹیں گے، سوت بھی جو ہے وہ بنیں گے، پھر اس سے کھدر بنیں گے، وہ پہنیں گے، ہم تمہارا کپڑا نہیں پہنیں گے. اب بتائیے کوئی قانون ہو سکتا ہے کہ ضرور تم انگریزی کپڑا پڑھو پہنو؟ اور کیا انہوں نے کسی اور کو کوئی نقصان پہنچایا؟ کسی کی جان اور مال کو نقصان نہیں، لیکن کھلبلی مچ گئی. مانچیسٹر کی ملیں بند ہونے لگی، اتنی بڑی مارکیٹ انڈیا جہاں کھپت ہوتی تھی کپڑے کی، لٹھا چلا آ رہا ہے، گرم کپڑا چلا آ رہا ہے، ململ چلی آ رہی ہے، وہ سب پہن رہے ہیں ہم بڑے عیش کے ساتھ، اور اب وہ کھادی ہے، کھادی چل رہی ہے، ہم تو نہیں خریدیں گے. یہ پہلا سٹیپ تھا ایکٹیو ریزسٹنس کا، کہ انگریزوں کو پتہ چل گیا کہ ہے اب کچھ ہونے والا ہے. سیکنڈ سٹیپ نان وائلنٹ سول ڈس اوبیڈینس. کوئی تشدد نہیں کریں گے، کوئی توڑ پھوڑ نہیں کریں گے، کوئی مار دھاڑ نہیں کریں گے، لیکن قانون توڑیں گے. اور قانون بھی کیسا، بڑا ہی معصوم قانون. پرماتما کا سمندر ہے، پرماتما نے اس میں نمک پیدا کر دیا ہے، ہم پرماتما کے سمندر سے
परमात्मा के पानी से नमक निकालने जा रहे हैं। हमने तो किसी को कुछ नहीं कहा, लेकिन इसका मतलब क्या, उस पर एक्साइज ड्यूटी थी। इट मींस यू हैव थ्रेटन्ड द टैक्सेशन पॉलिसी ऑफ ब्रिटिश इंडिया। आपने बरतानवी हुकूमत की टैक्स की पॉलिसी को चैलेंज कर दिया। अब लाठियां पड़ी, सर फटे, बड़े बड़े लीडरों के सर फटे, बड़े पैमाने पर जेलें जो है भरी गई। ये एक्टिव रेजिस्टेंस थी कि जो की है गांधी ने। इस एक्टिव रेजिस्टेंस के बाद फिर मरहला छठा और आखिरी आ जाता है, दैट इज द डायरेक्ट क्लैश, तसादुम, निजाम और उसके मुहाफिजों के साथ आपका तसादुम, फिजिकल तसादुम। क्योंकि जब आपने एक्टिव शुरू कर दी है रेजिस्टेंस, तो अब गोया कि आपने डायरेक्टली चैलेंज कर दिया पूरे सिस्टम को। नाउ द सिस्टम विल कम ओवर यू विद द फुल स्ट्रेंथ, कुचल दो इन्हें, मार दो इनको, खत्म कर दो। एंड नाउ इट विल बी द टेस्ट। अगर आपने तैयारी ठीक की थी, तरबियत सही की थी, तंजीम सही की थी, और सही वक्त पर यह फैसला किया था, आप कामयाब हो जाएंगे। अगर आपने तैयारी के बगैर ही इकदाम कर दिया था, अभी ना आपके पास तादाद उतनी मौजूद थी, ना अभी उनकी तरबियत थी, ना वो लिसन एंड ओबे के आप आदि थे, और आपने जो है पंगा ले लिया, तो जाहिर बात है कि उसका नतीजा ये होगा कि आप नाकाम हो जाएंगे। इस फाइनल स्टेप के आने के बाद कोई दरमियानी बात नहीं है, या तख्त या तख्ता। आइदर द रेवोल्यूशनरीज विल बी एलिमिनेटेड, एक्सटर्मिनेटेड, खत्म हो जाए, और द सिस्टम विल चेंज। ये जो तसादुम है, ये मैं बाद में अर्ज करूंगा कि ये कई शक्लों में हो सकता है। तसादुम होगा वो पूरा फिजिकल, उसकी शक्लें क्या क्या हो सकती हैं वो मैं बाद में बयान करूंगा, लेकिन ये आखिरी स्टेज है तसादुम। अल्लामा इकबाल ने, मैंने अब तक जो कुछ कहा है उसको अगर एक शेरी अंदाज में आप समझना चाहें, थोड़ी सी फारसी है, और मैं जब भी ये शेर सुनाता हूं तो ये कहे बगैर नहीं रहता कि कुछ अंदाजा नहीं है ये अल्लाह का बंदा इकबाल नाम का जो गुजरा है, हमारे यहां दफन है लाहौर में, ये कभी कभी किस रूहानी मकाम पर होता था। अल्लाह से हम अपना मुकालमा बयान कर रहा है। गुफ्तंद जहाने मां आया बबतूमी साजद, अल्लाह ने मुझसे कहा इकबाल, मैंने तुम्हें अपनी जिस दुनिया में भेजा है वो तुम्हारे साथ साजगार है, तुम्हें पसंद है। गुफ्तम के नमी साजद, मैंने कहा नहीं मुझे पसंद नहीं, यहां जुल्म है, यहां गम गरीब पिस रहा है, यहां मजदूर के रगों के खून की सुर्खी से शराब कशीद करके सरमायादार पीता है। क्या इकबाल की अशार है, ख्वाजा अज खूने रगे मजदूर साजद लाले नाम, ये शराब जो बैठकर पी रहे होते हैं ये सरमायादार और कारखानेदार, ये शराब लाल परी, ये मजदूर के खून के अंदर उसके रगों में से कशीद की हुई शराब। खाजाज खूने रगे मजदूर साजत लाल दाब, अस जफाए दे खुदाया किश्ते दहकाना खराब, और जो जागीरदार हैं बड़े जमींदार हैं उनके जुल्म सितम से दहकान की खेती खराब है, दहकान की खेती से उसके बच्चे को दाना नहीं मिल रहा, वो भूखा। इनकलाब इनकलाब इनकलाब, बड़ी अजीब नजम है इकबाल की, इनकलाब का नारा। तो इकबाल ने कहा गुफ्तम के नमी साजद, गुफ्तंद जहाने मां आया बे तुमी साजद, अल्लाह ने मुझसे पूछा है इकबाल मेरी दुनिया जिसमें मैंने तुम्हें भेजा है तुम्हें पसंद है। गुफ्तम के नमी साजद, मैंने कहा नहीं पसंद नहीं है। गुफ्तंद के बरहम जन, फरमाया कि अच्छा तोड़ दो फोड़ दो, बरहम बरहम कर दो, गो अहेड। वो कैसे कर दो, अब दो मिसरों के अंदर है,
پہلے چار مراحل اور پھر دو مراحل. پہلے مصرے میں چار مرحلے ہیں. با نشے درویشی درساز و دمادم زن دمادم زن دمادم زن. پہلے درویشی کی روش اختیار کرو اور کام کرتے رہو کرتے رہو کرتے رہو. دعوت ہے, تبلیغ ہے, کوئی پاگل کہہ رہا ہے, کوئی گالی دے رہا ہے, آپ اسے دعا دے رہے ہیں, یہ درویشی ہے کہ نہیں؟ بدھ مت کے بھکشو بنے ہوئے ہیں, مارا جا رہا تو جواب نہیں دے رہے. با نشے درویشی درساز و دمادم زن, چون پختہ شوی خدرا بر سلطنت جم زن. جب تیار ہو جاؤ, وہ جو میں نے کہا تین لیولز, تعداد بھی کافی ہے, ٹریننگ بھی صحیح ہو چکی ہے, ڈسپلن کے بھی پابند ہیں اور ہر شے قربان کرنے کو تیار ہے. چار چیزیں میں نے, چار کی تین کر دی تھی, چار ہی چیزیں. تو اب اپنے آپ کو ٹکرا دو سلطنت جم کے ساتھ, یہ ٹکراؤ, اس کے بغیر انقلاب نہیں آتا, واس سے انقلاب نہیں آتا. ٹکراؤ میں جانے جائیں گی خون دینا پڑے گا, اس کے بغیر انقلاب نہیں آتا. ٹھنڈے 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 انقلاب نہیں آتا. موٹی بات سمجھ لیجیے, میں نے کئی مرتبہ شروع میں دہرایا تھا, چھ یا سات مراحل. یہ چھ مراحل ہیں جو میں نے گنوا دیے, یہ کسی ملک کے کسی ٹیریٹری کے اندر انقلاب کی تکمیل کے مراحل ہیں. انقلابی نظریہ, اس کی اشاعت, اس کو قبول کرنے والوں کی تنظیم, ان کی تربیت, پیسیو ریزسٹنس, ایکٹیو ریزسٹنس, تصادم, اور تصادم کے نتیجے میں یا تخت یا تختہ. ایک ساتویں سٹیج بھی ہے, ٹرو ریولیوشن, جو واقعی انقلاب ہو, ایسے نہ آپ انقلاب کہہ دیں اسے. یہ اس کا لٹمس ٹیسٹ ہے. کیمسٹری جنہوں نے پڑھی وہ جانتے ہیں, ریڈ لٹمس بلو لٹمس پیپر. وہ کیا ہے؟ انقلاب کبھی بھی اپنی جغرافیائی یا قومی یا ملکی یا حکومتی سرحدوں کے اندر محدود نہیں رہتا, کیونکہ انقلاب کی بنیاد کیا ہے؟ انقلابی نظریہ. نظریوں کو بارڈر کراس کرنے میں دیر نہیں لگتی, اسے کوئی پاسپورٹ نہیں چاہیے, اس کو کوئی ویزا نہیں چاہیے. نظریہ زوردار ہے, قوی ہے, مضبوط ہے, مدلل ہے, مبرہن ہے, تو اٹ ول پوزیس دی پیپل. انقلاب لازمن ایکسپورٹ ہوتا ہے, وہ اپنی حدود میں نہیں رہ سکتا. یہ ٹیسٹ ہے کہ یہ انقلاب تھا کہ نہیں, اس کی میں مثال بعد میں دوں گا آپ کو. لہذا اسے آپ تصدیر الانقلاب بھی کہہ سکتے ہیں. عربی میں تصدیر کہتے ہیں ایکسپورٹ کرنا, اور ایکسپورٹنگ دی ریولیوشن بھی کہہ سکتے ہیں انگریزی میں. یہ ساتویں سٹیج ہے, یہ ہے اسکیلٹن آف دی ریولیوشنری پروسیس وچ آئی ہیو ڈیرائیوڈ الحمد للہ فرام دی لائف اینڈ دی سیرا آف دی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم. اب آئیے اس میں رنگ بھرے. انقلابی نظریہ اسلام کا کیا ہے, محمد کا کیا ہے؟ ایک لفظ, توحید. لیکن میں ویسے ہی توحید کا لفظ کہتا تو آپ کہتے ہیں بس ایک اللہ کو ماننا, کسی کو شریک نہ ماننا, قبروں کو سجدہ نہ کرنا, بس اور کیا آئے گا؟ توحید. اقبال کہتا ہے زندہ قوت تھی زمانے میں یہ توحید کبھی, اور اب کیا ہے؟ فقط ایک مسئلہ علم کلام. توحید سے بحثیں شروع ہو گئی, وحدت الوجود ہے, وحدت الشہود ہے, توحید وجودی ہے کہ نہیں ہے, کفر ہے کہ حق ہے, ذات و صفات کیا ہیں, ہے صفات ذات حق, حق سے جدا یا عین ذات, امت مرحوم کی ہے کس عقیدے میں نجات, یہ بحثیں ہو رہی ہیں. یا رسول اللہ کہنا شرک ہو گیا کہ نہیں ہو گیا, یہ سب کیا ہے؟ جو کبھی انقلابی نظریہ تھا وہ آج ایک مذہبی بحث و نزاع کا موضوع بن کر رہ گیا. اب اس کے انقلابی جو ہیں, جو نتیجے ہیں, جو میں نے کہا تھا کہ پہلا ٹیسٹ یہ ہے کہ وہ ایگزسٹنگ سسٹم کو کی جڑوں کے اوپر گرے. سب سے پہلی بات, کوئی انسان حاکم نہیں ہے, نہ کوئی قوم حاکم ہے. لا حاکم الا اللہ,
ان الحکم الا للہ, سروری زیبا فقط اس ذات بے حمتا کو ہے, حکمراں ہے ایک وہی باقی متانے آزری. نگیشن آف ہیومن سوورنٹی, کوئی ہیومن سوورنٹی ممکن نہیں ہے, نہ کسی انڈیویجول کی بادشاہت کی شکل میں, نہ کسی قوم کی دوسری قوم پر جیسے انگریز ہم پر حکمران ہو گیا تھا, اور نہ ہی عوام کی سوورنٹی. شرک ہے, بدترین شرک ہے پاپولر سوورنٹی. سوورنٹی بلانگز ٹو ہم, شارع صرف وہ ہے یا اس کے نمائندے کی حیثیت سے رسول ہے. شارع شریعت بنانے والا وہ ہے, قانون ساز وہ ہے. اس سے بڑا کوئی انقلابی نعرہ ہوگا؟ نو سوورنٹی, نو ہیومن سوورنٹی واٹس ایور. سیاسی نظام کی جڑوں پر پڑ گیا کہ نہیں؟ نمبر دو, کوئی شخص کسی شے کا مالک نہیں ہے, نہ انفرادی طور پر نہ قومی طور پر. نگیشن, کمیونزم کی بھی نگیشن, کیپیٹلزم کی بھی نگیشن. مالک صرف وہ ہے, لہو ما فی السماوات و ما فی الارض. حاکمیت اس کی, خلافت تمہارے لیے. مالکیت اس کی, امانت تمہارے لیے. این امانت چند روزہ نزد ماست, در حقیقت مالک ہر شے خداست. میں اپنے جسم کا بھی مالک نہیں ہوں, میرا جسم بھی اللہ کا ہے. انا للہ, اب اللہ کے ہیں. یہ ہاتھ میرے پاس اللہ کی امانت ہے, یہ دماغ میرے پاس اللہ کی امانت ہے, یہ آنکھیں میرے پاس اللہ کی امانت ہے, کوئی گھر دے دیا ہے تو اللہ کی امانت ہے, اولاد دی ہے تو اللہ کی امانت ہے. ملکیت تامہ, تامہ ملکیت وہ ہوتی جو چاہے ہم کریں. حضرت شعیب کی قوم نے کہا تھا کہ اے شعیب, کیا تمہاری نماز اور تمہاری جو دین ہے وہ ہمیں روکنا چاہتا؟ ان نفعل ما نشاء فی اموالنا, ہمارے مال ہے ہم جو چاہیں کریں. تم کہتے ہو نہیں, تم کہتے ہو سود پر مت دو. Who are you? ہمارا مال ہے ہم دیں گے, وہ لینا چاہتا ہے. میں نے کوئی زبردستی تو نہیں کہا کہ تم آگے مجھ سے سود پر پیسہ لو, ہمارا مال ہے. یہ ہے کیپیٹلزم, آپ مالک سمجھ رہے ہیں اپنے آپ کو. امین سمجھیں گے تو آپ اپنا ہاتھ بھی وہیں استعمال کریں گے جہاں اللہ کی اجازت ہے. آپ اپنے پاؤں سے اسی راستے پر چلنا چاہیں گے جو اللہ چاہتا ہے کہ چلیں. آپ کا مال وہی خرچ ہوگا جہاں اللہ چاہتا ہے کہ آپ خرچ کریں. نمبر تین, سماجی سطح پر بنیادی طور پر, پیدائشی طور پر تمام انسان برابر ہیں, کوئی اونچا نہیں کوئی نیچا نہیں. جو میں نے ایچ جی ویلس کی آپ کو دی گواہی کہ واس تو کہے گئے, بہت کہے گئے, لیکن یہ کہ واقعہ یہ ہے کہ تاریخ انسانی میں پہلی بار اس پر معاشرہ قائم کیا ہے محمد نے صلی اللہ علیہ وسلم. کوئی اونچا نہیں کوئی نیچا نہیں. اونچ نیچ ہوگی ایکوائرڈ کریکٹرز کی بنیاد پر, جو چیزیں آپ نے حاصل کی زندگی میں. آپ نے علم حاصل کیا, اب آپ اونچے ہوں گے, آپ کی عزت کی جائے گی. آپ نے تقویٰ کی روش اختیار کی, روحانی مقام حاصل کیا, اب آپ کی عزت کی جائے گی. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, اللہ کے نزدیک تم میں سب سے زیادہ باعزت وہ ہے جو سب سے بڑھ کر متقی ہے. پیدائشی طور پر شودر ہو, برہمن ہو, کالے ہو, گورے ہو, مرد ہو, عورت ہو, کوئی فرق نہیں, برابر. مرد اور عورت کے درمیان بھی فرق ہے, وہ انتظامی فرق ہے. جیسے ایک محکمے میں ایک انچارج ہے اور ایک سپاہ ایک بار کھڑا ہوا ہے چپراسی, ایز ہیومن بینگز دے آر ایکول, لیکن منصب کے اعتبار سے اس کا منصب اونچا ہے اس کا نیچا. یہ انتظامی معاملہ ہے. جیسا کہ نظر آ جاتا ہے کچھ یہ مساوات سی ہمارے پٹھانوں کے معاشرے میں نظر آتا ہے. ایک سا لباس پہنتے ہیں, بڑا سا بڑا آدمی زمیندار ہو وہ لباس اسی قسم کا ہوگا اس کا, اور یہ کہ کھانا ساتھ بیٹھ کر کھائیں گے, ملازم بھی اور وہ بھی. یا عرب میں نے سنا ہے کہ ویسے بواب ہے دروازے پر جو کھڑا ہوا ہے, باب پر بواب سواق ہے جو کار چلا رہا ہے, لیکن دوپہر میں جب لنچ ٹائم آئے گا تو منسٹر صاحب اور اس کا بواب اور اس کا سواق ایک میز پر بیٹھ کر کھانا کھائیں.
ایز ہیومن بینگز دے آر ایکول. اسی طرح مرد جو ہے وہ قوام ہے, الرجال قوامون علی النساء ایز ہیڈ آف دی انسٹیٹیوشن آف فیملی, لیکن یہ نہیں ہے کہ مرد افضل ہے اور عورت گھٹیا ہے. ہو سکتا ہے یا عورت اپنے اخلاق اور کردار کے اعتبار سے کروڑوں مردوں سے اوپر چلی جائے. کتنے مرد ہوں گے جو حضرت مریم, حضرت خدیجہ, حضرت آسیہ, حضرت عائشہ, حضرت فاطمہ, ان کو دیکھیں گے ان کے مقام کو ایسا جیسے آسمان کو دیکھتے ہیں آپ. تو یہ تین ہیں وہ تیشے جو عقیدہ توحید کے نتیجے پر ایگزسٹنگ سسٹم آف پولیٹیکو سوشو اکنامک نظام اس کے اوپر گرتے ہیں. حاکمیت مطلقہ اللہ کے لیے, ملکیت مطلقہ اللہ کے لیے, اور کامل مساوات انسانی. اب اس کی تبلیغ حضور نے کی, گلیوں میں پھر رہے ہیں, یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا, اے لوگوں کہو اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. اس میں ابھی آپ نے اپنی رسالت کا ذکر شامل نہیں کیا, یہ بھی ایک عجیب ہے نقطہ جو آج میں آپ کو بتا دوں گا. ایمفیسس کس پر ہے؟ توحید پر. قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا, کہو تم اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور تم کامیاب ہو جاؤ گے. تو پہلا ہم نے رنگ بھر دیا کہ یہ ہے در حقیقت حضور کا انقلابی نظریہ توحید. پھر اس کو آپ نے پھیلایا ہے جو ذرائع اس وقت تھے, پرسن ٹو پرسن, پی پی کالز, گھروں پر جا کر, یا کھانا دو وقت جو ہے دو مرتبہ بلایا تمام بنو ہاشم کو, اپنے خاندان والوں کو کھانا کھلایا, بات پیش کرنے کی کوشش کی, لوگوں نے سنی نہیں, شور مچا دیا. دوسری مرتبہ سن لیا لیکن وہ جیسے سانپ سونگ گیا ہو, سب کے سب خاموش بیٹھے رہے سوائے حضرت علی کھڑے ہوئے, وہ پہلے سے اپنے تھے, تو پہلے ہی مان لا چکے تھے. اور انہوں نے کہا اگرچہ میری ٹانگیں پتلی ہیں, اگرچہ میں سب سے کم چھوٹا ہوں, اور اگرچہ میری آنکھیں بھی دکھتی ہیں, یہ آشوب چشم بچپن سے تھا انہیں, جسے ہم آج کل ککرے کہتے ہیں, تو لیکن میں آپ کا ساتھ دوں گا. اور سارا مجمع جو ہے کھل کھلا کر ہنس پڑا, یہ چلے ہیں انقلاب لانے کے لیے اور یہ ان کے ساتھی ہیں. بڑے سو بڑے چھوٹے میاں سبحان اللہ. لیکن یہ پھر جب آپ کو حکم آیا فسنا بما تومر, کوہ صفا پر کھڑے ہو کر بھی نعرہ لگایا, عکاس کے میلوں میں جا کر دعوت دی, حج کے اجتماعات میں, جو طریقہ بھی ممکن تھا. لاؤڈ سپیکر نہیں تھا, کوئی ٹیلی ویژن نہیں تھا, الیکٹرانک میڈیا نہیں تھے, پرنٹ میڈیا نہیں تھے, کوئی چھاپا خانہ نہیں تھا, نہ کتابیں نہ رسالے, وہ تو رائے نہیں تھے, لیکن جو بھی ذریعہ تھا اس کو آپ نے امپلائی کیا. نمبر دو, جنہوں نے مانا انہیں منظم کرنا ہے. اب اس تنظیم کی سب سے پہلی بنیاد کیا تھی؟ جب مان لیا کہ آپ اللہ کے نبی ہیں, آپ جو کچھ کہہ رہے ہیں وہ اللہ کی بات ہے, آپ کی نہیں ہے, آپ کے اوپر وحی آئی ہے, تو پھر اس سے سرتابی کیسے ممکن ہے؟ کیا نبی کے بات سے بھی اختلاف کیا جا سکتا؟ اس سے زیادہ مضبوط جماعت کا آپ تصور نہیں کر سکتے. دیکھیے ذرا, ایک بات کہہ رہا ہوں, کہیں آپ مجھے مس کوٹ نہ کر دیں, فتوے لگ جائیں گے. آج کی دنیا میں بھی آپ کو مثال ملے گی کہ سچی نبوت تو جتنی بڑی بنیاد ہے تنظیم کی وہ ہے, جھوٹی نبوت بھی بہت بڑی بنیاد ہے. غلام احمد قادیانی کی جھوٹی نبوت پر بھی جو جماعت چل رہی ہے, ذرا آپ اس کا اندازہ کیجئے کہاں سے کہاں پہنچ گئی. جھوٹی نبوت. مجھے لطیفہ بھی یاد آ رہا ہے کہ ایک شخص نے درویشی کا بحروب بھرا, لہذا اب لوگ آنے لگے, اس کے پاس نذرانے پیش کرنے لگے. کچھ دنوں کے بعد اسے خیال آیا, یہ میں نے جھوٹ موٹ کی درویشی اختیار کی ہوئی ہے, تب یہ کچھ مل رہا ہے, اگر سچ مچ کی کر لوں تو کیا ہوگا. پھر وہ سچ مچ کا درویش بن گیا. تو یہ جھوٹی نبوت. دیکھیے, جس نے غلام احمد قادیانی کو نبی نہیں مانا, لاہوری طبقہ, وہ منتشر ہو گیا, ختم ہو گیا. نبی کی بات سے تو اختلاف کر نہیں سکتے آپ.
وہ مضبوط ترین جماعت جو دنیا میں ہو سکتی ہے وہ کسی نبوت کے دعوے کی بنیاد پر, تو وہ سچی نبوت اور آخری نبوت محمد الرسول اللہ کی, اس کی بنیاد پر جو جماعت بنی, جو اس بچے نے جو آیت پڑھی تھی محمد الرسول اللہ والذین معہ, یہ جماعت کیا تھی؟ اللہ کے رسول محمد اور وہ لوگ جو ان کے ساتھ ہیں, یہ جماعت تھی. حضور کو کسی نے الیکٹ نہیں کیا تھا جماعت کا صدر, وہ نبی ہونے کی حیثیت سے, داعی ہونے کی حیثیت سے خود بخود امیر ہیں. ان کے ساتھ ہی ان کا کہنا سنتے ہیں, مانتے ہیں, سمعنا واطعنا, ہم نے سنا اور مانا. البتہ حضور نے آئندہ کے لیے ایک مثال قائم کرنے کے لیے, میں ابھی جب وہ نعت سن رہا تھا اس میں ایک مصرہ آیا تھا, بہت دور تک ہدایت دینے کے لیے تشریف لائے. میں چونکا, یہ میری گفتگو کی موضوع سے متعلق ہے. حضور کے بعد نبی تو کوئی آئے گا نہیں, آئندہ اگر اسی انقلابی جد و جہد کا مسلمانوں نے آغاز کیا تو اس کی جماعت کیسے بنے گی؟ یہ ریئل پرابلم تھا کہ نہیں؟ لہذا آپ نے بیعت کا سلسلہ شروع کر دیا, آؤ مجھ سے بیعت کرو. حضرت عبادہ ابن صامت رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں, اور یہ بخاری اور مسلم دونوں کی روایت ہے, اس سے زیادہ صحیح حدیث ہونے کا کوئی سوال ہی نہیں سند کے درجے میں. بایعنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے بیعت کی تھی اللہ کے رسول سے صلی اللہ علیہ وسلم, علی السمع والطاعت, آپ کا ہر حکم سنیں گے اور مانیں گے, فی العسر والیسر, تنگی اور سختی میں بھی آسانی میں بھی, والمنشق والمکر, طبیعت کی آمادگی کی صورت میں بھی اور طبیعت پر جبر کرنا پڑا تب بھی, وعلی اثرۃ علینا, اور چاہے آپ دوسروں کو ہم پر ترجیح دے دیں, ہم یہ نہیں کہیں گے کہ آپ نے ایک نو وارد نوجوان کو ہم پر امیر بنا دیا, ہم آپ کے پرانے خدمتگار, آپ کے ساتھی, آپ کے جانسار, ہم پر اس نوجوان کو کیوں امیر بنا دیا؟ نہیں, اٹس یور پریروگیٹو, آپ کا اختیار ہوگا جو چاہے کرے. وعلی اللہ انداز الامر اہلھا, اور جس کو بھی آپ بنا دیں گے امیر اس سے جھگڑیں گے نہیں. وعلی نقول بالحق اینما کنا لا نخاف فی اللہ لومت لائم, ہاں البتہ جہاں بھی ہوں گے ہماری جو رائے ہوگی, ہمارے نزدیک جو بات حق ہوگی وہ ضرور کہہ دیں گے. اس لیے زبانیں بند نہیں کریں گے کہ لوگ کہیں لو جی انہوں نے کیا کہہ دیا, بے وقوفی کی بات کر رہے ہیں. بے وقوفی کی ہو کچھ بھی ہو, میری رائے ہے, میں کہہ رہا ہوں, زبان نہیں بند کروں گا, میں کہوں گا اپنی رائے, اگرچہ فیصلہ امیر کا ہو. یہ ہے آرگنائزیشن کی دوسری بنیاد, اور میرے نزدیک سوچ لیجئے آپ بھی تجزیہ, کیا حضور کو اس کی ضرورت تھی؟ کیا آپ پر ایمان کافی نہیں تھا کہ آپ کی ہر بات ماننی ہے؟ وما ارسلنا من رسول الا ليطاع باذن اللہ, ہم نے کسی رسول کو نہیں بھیجا مگر اسی لیے کہ اس کی اطاعت کی جائے. اور اس کا بڑا پیارا واقعہ آ گیا تھا غزوہ بدر سے پہلے, جب حضور نے ایک مجلس مشاورت منعقد کی تھی کہ ایک قافلہ آ رہا ہے مال غنیمت سے لدا پھدا, محافظ صرف 40 یا 50 ہیں, ایک لشکر آ رہا ہے جنوب سے مسلح کیل کانٹے سے, اور اللہ نے وعدہ کیا ہے کہ ایک پر ضرور فتح عطا کر دے گا, بتاؤ کدھر چلے. کچھ ہم جیسے کمزور لوگ بھی موجود تھے, ان کا حضور چلیں قافلے کی طرف چلیں, تھوڑے سے آدمی ہیں آسانی سے قابو پا لیں گے, مال بہت ہاتھ میں آ جائے گا اور ہتھیار بھی لیں گے, ہمارے پاس تو ہتھیار بھی نہیں. اس وقت حضور کہہ رہے ہیں مجھے مشورہ دو, مجھے مشورہ دو. خیر پہلے مہاجرین نے تقریریں کی, بہترین تقریریں کی, آپ ہم سے کیا پوچھتے, جو آپ کا حکم ہے ہم حاضر ہیں, اگر آپ سمندر میں اپنی سواری ڈال دیں گے ہم بھی ڈال دیں گے آپ کے پیچھے, آپ برک الغمات تک پہنچ جائیں گے ہم بھی اپنی اونٹنیاں دگنی کر دیں گے پہنچیں گے. پھر بھی حضور کہہ رہے ہیں مجھے مشورہ دو. اب سعد ابن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ کو خیال آ گیا, او یہ روح سخن ہماری طرف ہے. وجہ کیا ہے کہ بیعت عقبہ ثانیہ میں طے یہ ہوا تھا کہ اگر قریش آپ کا پیچھا کرتے ہوئے مدینے پر حملہ آور ہوئے تو ہم آپ کی حفاظت کریں گے جیسے کہ اپنے اہل و عیال کی کرتے ہیں,
ابھی قریش نے مدینے پہ حملہ کیا نہیں، حضور خود باہر نکل کر کنفرنٹیشن کا آغاز کر چکے ہیں، لہذا انصار پابند نہیں ہیں اس معاہدے کی روح سے، اس لیے بار بار اب وہ کھڑے ہوئے، کانک تانینا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، معلوم ہوتا ہے آپ کا روح سخن ہماری جانب ہے. اب دیکھیے کس قدر عمدہ جملہ کا، فإنا آمنا بك وصدقناك، بھول جائیے کیا ہوا تھا وہ بیعت عقبہ ثانیہ میں معاہدہ، ہم آپ پر ایمان لا چکے، ہم نے آپ کی تصدیق کی، ہم نے آپ کو اللہ کا نبی اور رسول مانا ہے، وی ہیو نو آپشن، آپ بسم اللہ کریں جو آپ کا ارادہ ہو، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمارے ذریعے آنکھوں کی ٹھنڈک عطا کرے گا. تو حضور کو کوئی ضرورت نہیں تھی کسی بیعت ویعت کی، وہ تو رسول تھے، نبی تھے، اس حیثیت سے مطاع تھے، لیکن یہ آپ نے بیعت کیوں لی ہے؟ یہ آئندہ کے لیے کہ جماعتیں بنانے کے لیے کوئی انگریزوں سے، کوئی روسیوں سے، کوئی جرمنوں سے، کوئی طریقے جو ہے مستعار نہ لیتا پھر مسلمان، بلکہ جماعت بنانے کے لیے وہ بنیاد اختیار کرے جو میں چھوڑ کر جا رہا ہوں. اب نمبر چار، پیسیو ریزسٹنس. میں نے آپ سے عرض کیا تھا ابتدا ہوتی ہے داعی کی کریکٹر اسیسینیشن، ٹو کل ہز ول، قوت ارادی کو ختم کر دیا. 3 سال تک سارا حملہ حضور پر ہوا ہے، اور ہے بھی زبانی، کوئی دست درازی نہیں ہوئی، پاگل ہو گئے، مجنو ہو گئے ہیں. ہم انہیں کہتے تھے مت جایا کرو غار حرا میں، کئی کئی دن نہ رات نہ کرو، وہاں کوئی نہ کوئی آسیب آ گیا، نہ آخر آسیب سوار ہو گیا، کوئی جن آ گیا، کوئی شاعر ہو گئے، یہ تو ساحر بن گئے، مشہور ہو گئے ہیں. دیٹ واز دی کیریکٹر اسیسینیشن آف محمد صلی اللہ علیہ وسلم فار 3 لانگ ایئرز. اور اس سے یہ نہ سمجھیے کہ حضور کو رنج نہیں ہوتا تھا، قرآن کی گواہی ہے، وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ، اے نبی ہمیں معلوم ہے آپ کا سینہ بھیجتا ہے، جو باتیں یہ کہہ رہے ہیں صدمہ ہوتا ہے، آپ کو اپنے سینے میں گھٹن محسوس ہوتی ہے. یہی ہے جو مجھے الصادق الامین کہا کرتے تھے، آج یہ مجھے جھوٹا کہہ رہے ہیں، ساحر کذاب، مجھ پر جھوٹ کا الزام لگا رہے ہیں، مجھ پر دھوکے کا الزام لگا رہے ہیں کہ کسی سے ڈکٹیشن لے کر آ کر ہم پر دھونس چماتا ہے کہ یہ تو اللہ کی وحی آ گئی ہے مجھ پر. صدمہ ہوتا تھا، لیکن حکم کیا تھا؟ وَاصْبِرْ عَلَىٰ مَا يَقُولُونَ وَاحْجُرْهُمْ حَجْرًا جَمِيلًا، صبر کرو اے محمد اس پر جو یہ کہہ رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اور قطع تعلق کر لو لیکن خوبصورتی کے ساتھ، آپ رخ اپنا موڑ لیجئے، ان کو چھوڑیے، کسی اور سے بات کیجئے، لیکن علیحدگی لچھ مار کر نہ ہو. ہو سکتا ہے آج وہ بات نہیں سن رہا، کل سننے کو آمادہ ہو جائے، لٹھ مار کر نہیں. وَاحْجُرْهُمْ حَجْرًا جَمِيلًا، علیحدگی اختیار کرو خوبصورتی کے ساتھ. 3 سال کے بعد جب انہیں محسوس ہوا کہ یہ تو کھڑے ہوئے ہیں چٹان کی طرح، اور 2 باتیں بہت خطرناک ہو گئی ہیں، ایک تو ہماری نوجوان نسل ان کے گرجا جمع ہو رہی ہے، یہ عثمان بنو امیہ کا چراغ، یہ مصعب بن عمیر، یہ سعد بن ابی وقاص، یہ لوگ، اور اس سے بھی بڑھ کر خطرناک، یہ تو ایسے جیسے کہ بارود کا کہیں پر کوئی سٹور ہو اور وہاں پر چنگاری جا رہی ہو، ہمارے غلام ان کے قریب آ گئے ہیں، جمع ہو گئے، اگر یہ کہیں کھڑے ہو گئے اور انہوں نے ہم سے اپنے بدلے چکانے شروع کیے، ہم نے کیا کیا ظلم ان پر کیے ہیں، لہذا اب شروع ہوئی پرسیکیوشن، فزیکل پرسیکیوشن، مارو انہیں، سزائیں دو، اگر اونچے گھرانوں کے بیٹے ہیں گھروں میں بند کر دو، ان کو زنجیروں میں جکڑ کر رکھو، بھوکا رکھو، کھانے کو کچھ مت دو، غلام ہے تو مارو، پیٹو، گلیوں میں گھسیٹو. حضرت سمیہ اور حضرت یاسر شہید کر دیے گئے، بدترین ٹارچر کیا ہے ابو جہل نے، بدترین اور شرمناک ترین ٹارچر.
حضرت سمیہ کو برہنہ کیا ہے، سامنے بیٹے کو، جوان بیٹے کو عمار ابن یاسر کو ستون سے باندھا ہوا، ان کے سامنے برہنہ کیا، اور پھر جب ہرگز نہیں مانی حضرت سمیہ، نے کہا تھا ایک دفعہ کہہ دو کہ تمہارا معبود بھی سچا ہے، میں چھوڑ دوں گا تمہیں، تھک گیا تھا مار مار کے، انہوں نے تھوک دیا منہ پر، پھر اس نے برچھا مارا شرمگاہ کے اندر۔ یہ سارا کچھ ہو رہا ہے، حضور کا حکم کیا ہے؟ کفو ایدیکم، اپنے ہاتھ بندھے رکھو، نو ریٹیلیشن۔ فلسفہ میں بیان کر چکا ہوں، تم ابھی چند ہو، 40-50 ہو، 60 ہو، بس تمہیں کچل کر رکھ دیں گے یہ ایک لہجے کے اندر۔ وی ہیو ٹو بائی ٹائم، ہمیں وقت چاہیے۔ اور نمبر دو، عوام کی ہمدردیاں تو ہمارے ساتھ ہوں گی، یہ بلال کی گردن میں رسی ڈال کر جو اس کا آقا جو ہے اس نے چھوکروں کے ہاتھ میں دے دیا ہے کھینچ، جیسے ابھی آج ابو غریب جیل کے اندر دیکھتے ہیں کہ ایک کھڑا ہوا ہے لڑکا، کوئی امریکی یا برطانوی، اور اس نے ایک عراقی جو ہے پرزنر ننگا اس کی گردن کے اندر رسی باندھ کر گھسیٹ رہا ہے۔ یہ کام ہوا حضرت، اور کھلی گلی کے اندر ہوا، اور گلیاں بھی کیسی تھی، کوئی ہموار تو نہیں تھی، نکیلے پتھر، مکے کی گلیاں جو دیکھی ہوں گی بہت سے لوگوں نے، سڑکوں پر تو بہت عمدہ سڑکیں ہیں لیکن اندر گلیوں میں جائیے تو نکیلے پتھر، گھسیٹا جا رہا جیسے کہ جانور کی مردہ لاش۔ لوگ دیکھتے ہیں کیا ہوا، کیا بلال نے کوئی چوری کر لی تھی، کیا آقا کی بیٹی کی عزت پر ہاتھ ڈال دیا تھا، کیا کیا تھا؟ کچھ نہیں کیا بھائی، صرف یہ ہے کہ وہ کہتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد اللہ کے رسول۔ ناؤ امیجن، ویژولائز، کیا نتیجہ اس کا ہوگا؟ انسانی فطرت ہے نا، ہمدردیاں ان کے ساتھ ہوں۔ اب یہ پروسیس لمبا ہے، بڑی تاریخ ہے۔ ایک بات نوٹ کر لیجئے، حضور پر کسی نے دست رازی نہیں کی سن 10 تک، اس کی وجہ کیا ہے؟ حضور کو اپنے خاندان کی پشت پناہی حاصل تھی، بنو ہاشم سب ایمان نہیں لائے، بلکہ ان میں بدترین دشمن بھی تھے حضور کے، ابو لہب، لیکن بنو ہاشم کے سردار تھے ابو طالب، اور وہ حضور کو پروٹیکشن دے رہے تھے۔ قبائلی نظام میں یہ سردار نے جس کو پروٹیکشن دی ہوئی ہے پورا قبیلہ اس کے پیچھے، لہذا 3 سال کی اگر نظر بندی ہوئی ہے شیب بنی ہاشم میں تو پورا خاندان بنی ہاشم جو تھا وہ اس میں شریک تھا، سب صرف مسلمان نہیں تھے، سب کے سب، پورا قبیلہ، کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ ابو طالب تم ہٹ جاؤ، ہم نبٹ لیں گے محمد سے صلی اللہ علیہ وسلم، انہوں نے ہٹنے سے انکار کر دیا۔ بہرحال البتہ سن 10 کو حضور نے قرار دیا عام الحزن، 10 نبوی، 10 ہجری نہیں، ہجرت تو ابھی ہوئی نہیں، ابھی 3 سال بعد ہوگی ہجرت، وہی کے آغاز سے گنیے، پہلا سال، دوسرا سال، تیسرا، چوتھا، پانچواں، یہ نبوی ہے۔ سن 10 نبوی میں حضرت خدیجہ کا انتقال ہو گیا۔ حضرت خدیجہ ایک گھر کے اندر دل جوئی کرنے والی خاتون، بیوی، وفادار، وفا شعار، محبت کرنے والی، تو کم سے کم باہر سے جب آتے تھے تھکے ہوئے، طبیعت میں انقباس بھی ہے، آج فلاں شخص نے پاگل کہہ دیا، آج فلاں نے کہہ دیا، تو گھر میں ایک دل جوئی کرنے والی تو تھی نا، وہ بھی اللہ نے اٹھا لی۔ ابو طالب خاندانی طور پر ساتھ دے رہے تھے، انہیں بھی اٹھا لیا۔ اس کو کہا آپ نے عام الحزن، یہ ہمارے غم کا سال ہے۔ اسی اب جو فیصلہ ہو گیا، اس لیے کہ ابو طالب بڑھ گیا تو وہ تو ساری پروٹیکشن ختم، لہذا فیصلہ ہو گیا دار الندوہ میں، اب قتل کر دو محمد کو، اور دیکھو کوئی ایک آدمی قتل نہ کرے، ورنہ اس کے خلاف پورا خاندان بنو، جو بنو ہاشم میں کھڑا ہو جائے گا۔ تمام قبیلوں سے چنو نوجوانوں کو، اور وہ ایک وقت جا کر حملہ کرے کہ پتہ کرنا مشکل ہو جائے کہ کس نے قتل کیا ہے۔ بہرحال حضور اس وجہ سے طائف گئے کہ شاید وہاں کا کوئی امیر جو ہے سردار، وہ اگر ایمان لے آئے تو میں اپنا مرکز شفٹ کر دوں۔ وہاں جو کچھ حضور پر ہوئی ہے 3 دنوں میں، وہ مکے میں 10 سال میں نہیں ہوئی۔ پتھراؤ ہوا، میں تفصیل میں نہیں جا سکتا، وقت بہت نکل جائے گا، میں تو صرف اس خاکے میں رنگ بھر رہا ہوں۔
شدید ترین پرسیکیوشن حضور کی جو ہوئی وہ طائف میں ہوئی، مکہ میں نہیں، طائف. اور وہیں آپ کے پھر جیسے چیخ نکلی ہے ایک آپ کی قلب کی گہرائیوں سے، جو فریاد نکلی ہے، اللہم الیک اشکو ضعف قوتی وقلت حیلتی وحوالی علی الناس، اے اللہ تیری جناب میں شکوہ لے کر آیا، فریاد لے کر آیا، اپنے وسائل کی کمی کا، اپنی قوت کی کمی کا، الی من تکلونی، مجھے کس کے حوالے کر دیا ہے، الی بعیدی یتجہمنی او الی عدوی ملکت امری، کیا مجھے دشمن کے حوالے کر دیا جو چاہے کر گزرے؟ اس سے گہری کوئی ہو سکتی ہے فریاد؟ لیکن پھر دیکھیے حضور کی دو نسبتیں ہیں، مقام عبدیت، مقام رسالت. اشہد ان محمدن عبدہ و رسولہ صلی اللہ علیہ وسلم. اب وہ نسبت عبدیت غالب آ رہی ہے. اِلَّمْ يَكُنْ عَلَيَّ غَضَبُكْ فَلَا أُبَالِي، پروردگار اگر تو ناراض نہیں ہے تو مجھے کوئی پرواہ نہیں. سر تسلیم خم ہے جو مزاج یار میں آئے. بہرحال یہ میں آپ کو صرف، بلکہ یہ چوتھے مرحلے پر میں آ گیا، ایک مرحلے کو چھوڑ گیا بیچ میں، تربیت. تربیت کے لیے میں نے چار عنوانات مقرر کیے تھے، انقلابی فکر مستحضر رہے، اس کا منبع سر چشمہ قرآن ہے، پڑھتے رہو پڑھتے رہو پڑھتے رہو پڑھتے رہو تاکہ تمہارا فکر مستحضر رہے. اس کے لیے اجتماعی بھی کرو، مذاکرہ بھی کرو، مل کر بیٹھو، قرآن پڑھو، سیکھو سکھاؤ، مذاکرہ بھی کرتے تھے، اسی سے تمہارا فکر جو ہے وہ تازہ رہے گا. سم و طاعت، جس کا سب سے بڑا امتحان یہی تھا کہ چاہے تمہارے ٹکڑے کر دیے جائیں تم نے ہاتھ نہیں اٹھانا. دیکھیے ایک شخص کو جب یہ معلوم ہو کہ یہ مجھے مار دیں گے تو وہ ڈیسپریٹ ہو کر دو چار کو مار کر مرے گا نا. بلی کو آپ کارنر کر لیں، بلی کو اگر یہ نظر آئے کہ میرے لیے کوئی راستہ نہیں ہے نکلنے کا تو آپ پر جھپٹے گی، کہاں اس کی جان، دو پاؤنڈ کی جان ہوگی، اور وہ آنکھ پر آتی ہے سیدھی. حضرت خباب بن الرد سے جب کہا گیا لیٹ جاؤ، دہکتے ہوئے انگارے ان کی نگاہوں کے سامنے بچھائے گئے، اتارو کرتا، اتار دیا، لیٹ جاؤ، لیٹ گئے، پیٹھ کی کھال جلی، چربی پگلی، اس سے وہ انگارے ٹھنڈے ہوئے. جسے یہ نظر آ رہا ہے کہ مجھے تو یہ بھوننے والے کباب بنانے والے زندہ کے، وہ دو چار کو مارتا کہ نہیں مارتا، کوئی ہاتھ پاؤں ادھر ادھر مار کے کوئی کوشش کرتا کہ نہیں، لیکن نہیں، اجازت نہیں. سمع و طاعت کا اس سے بڑا مظہر میرے نزدیک کوئی ممکن نہیں. نمبر تین، ہر شے خرچ کر دو اللہ کی راہ، جان مال، تن دن، من اولاد، اس کی بنیاد کیا ہے غور کیجئے. ویسے تو دنیاوی انقلابات میں بھی لوگوں نے یہ سب کچھ کام کیے ہیں. کمیونسٹ ریولیوشن نہیں آ سکتا تھا جب تک لوگ جانے نہ دیتے اور لوگوں نے ساری سختیاں نہ جھیلی ہوتی، لیکن مسلمان کے لیے معاملہ اتنا آسان ہے، اتنا آسان ہے، اتنا آسان ہے. کیوں؟ اس کا ایمان آخرت پر ہے، اصل زندگی آخرت کی ہے. تو میں سب کچھ خرچ کر دوں اللہ کے لیے تو میرا گھاٹا کائے کا ہے؟ مجھے تو سب کچھ مل جائے گا، 700 گنا مل جائے گا، 7000 گنا مل جائے گا. What do I stand to lose? جتنا یقین آخرت پر ہوگا اتنا ہی آدمی اپنے آپ کو انویسٹ کر دے گا. میں بینک میں بچا کر رکھوں، اس سے زیادہ پاگل کون ہوگا؟ اللہ کا بینک کھلا ہوا ہے جو 700 گنا دیتا ہے. یہ 10-15% مجھے 7% 8% دے دیں گے، وہ مجھے وہاں 700 گنا ملتا ہے، تو بے وقوفی ہے. جیسے حضرت مسیح نے کہا تھا، زمین پر جمع نہ کرو جہاں کیڑا بھی خراب کرتا ہے، چوری بھی ہوتی ہے، ڈاکہ بھی پڑتا ہے، آسمان پر جمع کرو جہاں کیڑا نہ خراب کر سکے، جہاں چوری نہیں ڈاکہ نہیں. اور میں تم سے سچ کہتا ہوں،
جہاں تمہارا مال ہوگا وہیں تمہارا دل بھی ہوگا. تم نے مال یہاں جمع کیا, دل یہیں اٹکا رہے گا. اور جب آئیں گے فرشتے جان نکالنے کے لیے تو حدیث میں آیا ایسے جان نکالیں گے کہ جیسے گرم سلاخ کے اوپر سے کباب کھینچا جاتا ہے. اور دل وہیں اٹکا ہوا ہے تو فرشتہ آئے گا تو لبوں پر مسکراہٹ ہوگی. آپ نے کروڑوں روپیہ جو ہے سوئٹزرلینڈ کے بینکوں میں جمع کر رکھا ہے, اب آپ سے کہتے ہیں نکل جاؤ ملک سے, تو آپ کو کوئی افسوس ہوگا؟ آپ وہاں کچھ نہیں, باہر نہ کوئی جاننے والا, تب کہا جائے نکل جاؤ تو آپ کو چنتا تو ہوگی نا, لیکن آپ نے جمع کر رکھا ہے. یہ عقیدہ آخرت ہے اصل میں, یہ جو آج دنیا کی سمجھ میں نہیں آ رہا کہ انہیں کیا ہو گیا ہے, جانے دینے کے لیے اس طرح آبادہ. فلسطین میں وہ دیکھ رہے ہیں, کشمیر میں انہوں نے دیکھ لیا ہے, چچنیا میں انہوں نے دیکھا ہے, صومالیہ سے بھاگے تھے دم دبا کر, لبنان سے بھاگے تھے دم دبا کر, اب باری آ رہی ہے شاید عراق سے بھی بھاگے. ہاتھ تو جوڑ رہے ہیں خدا کے لیے دوسرے ملکوں کی فوجیں آ جائیں, ہمیں یہاں سے نکلنے کی اجازت مل جائے, جبکہ آئے تھے تو بڑے تنتلے سے آئے تھے. وی کین گو اٹ الون, ہمیں نہیں پرواہ ہے فرانس اور جرمنی یہ ہمارا ساتھ دیتے نہیں دیتے, جائے دفاع ہو, ہمیں نہیں پرواہ یونائٹڈ نیشنز اسمبلی کی, ہمیں کوئی نہیں ہے. اب کیا ہو رہا, لیکن یہ سب کیوں ہے؟ آخرت. یہاں تو جو آتی ہے انسان پر, مجھے تین چار اشعار یاد آ گئے ہیں. ایک زمانے میں جب مولانا مودودی کو سزائے موت ہوئی تھی, میں اس جمعیت میں تھا, ناظم اعلیٰ تھا, تو میں نے وہ نظم عزم کے ٹائٹل پر چھاپ کر پھر جیل میں انہیں بھیجی تھی. وہ وقت آیا کہ ہم کو قدرت ہماری سعی و عمل کا پھل دے, بتا رہی ہے یہ ظلمت شب کہ صبح نزدیک آ رہی ہے. رات کی تاریکی ہی تو صبح کا پیغام ہے, بتا رہی ہے یہ ظلمت شب کہ صبح نزدیک آ رہی ہے. ابھی ہیں کچھ امتحان باقی, فلاکتوں کے نشان باقی, قدم نہ پیچھے ہٹے کہ قسمت ابھی ہمیں آزما رہی ہے. سیاہیوں سے حزین نہ ہونا, غموں سے اندوہگی نہ ہونا, انہی کے پردے میں زندگی کی نئی سحر جگمگا رہی ہے. اور رئیس سے اہل نظر سے کہہ دو, یہ رئیس اصل میں شاعر تھے رئیس امروہوی, تو رئیس اہل نظر سے کہہ دو, یوں ہے میں نے زیر لگا دی تھی رئیس اہل نظر, مولانا مودودی کو ہم امیر مانتے تھے, تو رئیس اہل نظر سے کہہ دو کہ آزمائش سے جی نہ ہارے, جسے سمجھتے ہو آزمائش وہی تو بگڑی بنا رہی ہے. تو یہ جو معاملہ تھا سم و طاعت کا, ڈسپلن کا, یہ اس ایکسرسائز سے زیادہ کوئی تربیت ممکن نہیں تھی. پھر آخری چیز, یہاں روحانی تربیت کی بھی ضرورت تھی, اور روحانی تربیت دو حصے ہیں. قرآن کو اتارو اتارو اتارو, منور کر دو قرآن سے اپنے دل کو, یہی ہے روحانیت کا سب سے بڑا راز. اور نمبر دو, نفس کے تقاضوں کی مخالفت کرو. نیند بہت عزیز ہے, جاگو اللہ کی راہ میں. یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا. دو تہائی رات, آدھی رات, کم سے کم تہائی رات کھڑے رہا کرو اور قرآن کو اپنے اندر اتارتے رہا کرو. قرآن ویسے ہی نور ہے اور اندر سے منور کر دے گا, اور نیند کے خلاف جتنا جہد کر رہے ہو اس سے نفس کو کچل سکو گے. ان ناشیت اللیل ہی اشد وطن واقو مقیلا, یہ رات کا جاگنا جو ہے وہ نفس کو کچلنے میں بہت مؤثر ہے. اور تزکیہ نفس کے لیے تیسری چیز, انفقو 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 انفقو, خرچ کرو اللہ کی راہ دے. یہ ہے نظام اس روحانی تربیت کا, انقلابی تربیت. ہمارے ہاں بعد میں جو بھی خانقاہی تربیت گاہیں ان کا اور نظام ہے, ان کے وہ مراقبے ہیں, ان کے چلے ہیں, ان کے ذکر کے اپنے اسلوب ہیں, انداز ہیں, میں اس کی بات نہیں کر رہا, سلوک محمدی کی بات کر رہا ہوں, وہ انقلابی تربیت جو حضور نے کی صحابہ کی اس کی بات کر رہا ہوں. اب آئیے, میں چونکہ چوتھا مرحلہ پہلے بیان کر گیا پیسیو ریزسٹنس, اب آئیے ایکٹیو ریزسٹنس کی طرف.
دیکھیے میں نے کہا تھا کہ یہ نہایت کریٹیکل مومنٹ ہوتا ہے ٹو سوئچ اوور فرام پیسو ٹو ایکٹیو ریزسٹنس. حضور کے معاملے میں یہ فیصلہ اللہ نے کیا ہے, لہذا غلطی کا کوئی امکان ہی نہیں. آئندہ جو بھی تحریک ہوگی اس کی قیادت خود فیصلہ کرے گی, غلطی کا امکان رہے گا, لیکن نیک نیتی سے غلطی کی جائے گی تب بھی آخرت کا ثواب کہیں نہیں گیا, دنیا میں ناکامی ہو جائے. پوری میچیور کوئی قدم اٹھا لیا. دیکھیے پچھلی صدی تو 20ویں تھی, 19ویں صدی کی سب سے بڑی تحریک شہیدین کی تحریک, سید احمد بریلوی اور شاہ اسماعیل شہید دہلوی. غلطی کیا تھی؟ پری میچیور قدم اٹھا لیا, پٹھانوں کے علاقے میں جا کر فوراً شریعت نافذ کر دی. ان کے رواج تھے, ان کے اپنے اصول تھے, انہوں نے سمجھا جیسے ہجرت کے بعد حضور نے شریعت نافذ کی ہے, میں رائے بلیلی سے چل کر یہاں آ گیا ہوں ہجرت کر کے. یہ نہیں دیکھا کہ حضور کو تو مدینے والے آ کر لے کر گئے تھے, آپ کو تو یہاں سے کوئی نہیں گیا تھا لینے کے لیے. ہی شوڈ ہیو ٹیکن ٹائم, کچھ وقت لگانا چاہیے تھا کہ مقامی آبادی کا ذہن بنے, فکر بنے, دل کے اندر یقین اور ایمان, پھر وہ اپنے رواجوں کو چھوڑنے کے لیے تیار ہو جائے. غلطی ہوئی, لیکن غلطی ہوئی وتھ سنسیریٹی. اللہ کے ہاں اجر و ثواب محفوظ. ہاں دنیا میں ناکامی ہو گئی, شہید ہو گئے. مولانا مودودی سے بھی بہت بڑی غلطی ہوئی, جو طریقہ کار وہ 6-7 سال تک ہندوستان, جبکہ ایک ملک تھا جو کرتے رہے, پاکستان آ کر چینج کر دیا. انتخابات میں آ گئے کہ شاید ہمیں لوگ ووٹ دے دیں گے, حکومت بنا لیں گے, حکومت بنا لیں گے تو ساری چیز ہم خود ہی بدل دیں گے, پھر نظام تعلیم بدل دیں گے, ذرائع ابلاغ ہمارے ہاتھ میں ہوں گے. تو بڑا عمدہ معاملہ تھا کہ بلی کے گلے میں اگر گھنٹی لٹکا دی جائے تو مسئلہ چوہوں کا حل ہو جائے. بٹ ہو شوڈ بیل دی کیٹ, کون جائے بلی کے گلے میں گھنٹی باندھنے کے لیے. تو یہ الیکشنز کے ذریعے سے کامیابی کا یہ سراب سامنے آیا, دھوکہ کھا گئے. ابھی فضا یہاں کی تو تیار نہیں تھی, ابھی کتنے فیصد لوگ تھے جو آپ کی دعوت سے واقف بھی تھے, واقف بھی تھے. بہرحال غلطیاں ہوتی ہیں, لیکن غلطیوں کے نتیجے میں دنیا میں ناکامی ہو جاتی ہے, آخرت کی کہ اجر و ثواب میں کوئی کمی نہیں ہو. حضور نے کیا کیا, یہ ہے جو سیرت النبوی کا بہت اہم باب ہے اور جو بہت ہی زیادہ نگلیکٹڈ ہے, بلکہ جس کے برعکس کام کیا ہے ہمارے سیرت نگاروں نے, انکلوڈنگ سب سے بڑا سیرت نگار جو مشہور ہے علامہ شبلی. بہت بڑی غلطی کی ہے. دیکھیے حضور نے مدینے جا کر, اب مدینے میں دونوں قبیلے ایمان لے آئے تھے, اوس اور خزرج, ادھر سے جمعیت جو تھی تیار ہوئی تھی 100-150 آدمی جو مکے کے جو بٹیوں میں سے گزر کر آئے تھے, تو خاک میں مل اور آگ میں جل, جب خشت بنے تب کام چلے, ان خام دلوں کے عنصر پر بنیاد نہ رکھ تک تعمیر نہ کر, وہ آئے تھے تیار ہوئے ہوئے. تعداد یہاں ہو گئی, آپ نے ایکٹیو ریزسٹنس کا فیصلہ کیا, لیکن 6 مہینے میں, میں جدید اصطلاح میں کہہ رہا ہوں, ہی کنسالیڈیٹڈ ہز پوزیشن ان مدینہ, ٹک 6 months فار دیٹ. 3 کام کیے, مسجد نبوی بنا لی, مرکز بن گیا, یہ عبادت گاہ بھی ہے, یہ خانقاہ بھی ہے, یہ درسگاہ بھی ہے, یہ پارلیمنٹ بھی ہے, مشورے کی جگہ بھی ہے, یہیں پر وفود بھی آ رہے ہیں, گورنمنٹ ہاؤس بھی ہے, ایک مرکز بن گیا. نمبر 2, یہ مہاجرین تھے جو آئے ہیں مکے سے اور یہ انصار ہیں, اگر یہ علیحدہ علیحدہ رہے تو کسی بھی وقت کھٹ پٹ ہو سکتی ہے. ایک مہاجر ایک انصاری, ڈکلیئرڈ ایز برادرز, تم بھائی ہو آپس میں, یہ دوسرا مہاجر اور یہ ادھر سے انصاری, تم بھائی ہو, مواخات, باہمی بھائی بنا دینا. اور کیسی کیسی مثالیں آئی ہیں, انصاری بھائی اپنے مہاجر بھائی کو لے کر گیا, دیکھو بھائی یہ میری دکان ہے,
मैं दीवार खींच लेता हूँ बीच में, आधी तुम्हारी आधी मेरी। मोहम्मद ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हें मेरा भाई करार दिया। अच्छा देखो ये मेरा मकान है, मैं बीच में दीवार खींच देता हूँ, आधा मेरा आधा तुम्हारा। यहाँ तक कि एक अंसारी, उनकी दो बीवियाँ थीं, अपने महाजिर भाई को ले गए। पर्दे के अहकाम उस वक्त तक आए ही नहीं थे, वो तो आएंगे 3-4 साल बाद, बल्कि 5-6 साल बाद। ये मेरी दो बीवियाँ हैं, इनमें से जो तुम्हें पसंद हो इशारा करो, मैं उसे तलाक दे दूंगा, तुम शादी कर लेना। मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता, हुजूर ने तुम्हें मेरा भाई करार दिया है, तुम्हारा घर आबाद ना हो और मेरे घर में दो दो बीवियां हो। यह मुआखात पैदा की। नंबर 3, जिसको के मंटगुमरी वाट भी और टॉइन भी वाकया यह है कि जिस कदर उन्होंने तारीफें की है, स्टेट्समैनशिप का सबसे बड़ा मुजाहरा क्या था, ये औस और खज़रज तो ईमान ले आए हैं, चलिए उनमें कुछ मुनाफिक भी हैं लेकिन बहसियत मजमूई ईमान ले आए। ये 3 कबीले यहूदियों के हैं यहां पर और बड़ी स्ट्रेटेजिक पोजीशन में हैं। वो मदीने के बाहर उनकी गढ़ियां थी, किले थे, बनू कैनका, बनू नजीर, बनू कुरैजा। तो ये एक सोर्स ऑफ वीकनेस थे, अगर किसी वक्त कुरैश के साथ ये मिलकर हम पर हमला करें तो क्या होगा। उनसे मुआहदा किया, मीसाक़ मदीना, जिसे दस्तूर का नाम दे दिया गया है अहमकाना तौर पर, वो कोई दस्तूर नहीं था, इट वॉज ए पैक्ट, जॉइंट डिफेंस पैक्ट ऑफ मदीना। मदीने पर अगर हमला हुआ तो मुसलमान और यहूदी मिलकर उनका मुकाबला करेंगे और डिफेंड करेंगे, मजबूत होगी ना पोजिशन। अब आपने एक्टिव रेजिस्टेंस के तौर पर छोटे छोटे ग्रुप भेजने शुरू कर दिए, छापा मार किस्म के। गज़वाए बद्र से पहले पहले 8 ऐसे ग्रुप हैं जिनमें से 4 में हुजूर भी शरीक हुए हैं और 4 में हुजूर शरीक नहीं हुए, लिहाजा 4 गज़वात कहलाते हैं, 4 सराया कहलाते हैं। और इस दौर में ये पूरे 1 साल के अंदर ये काम हुआ है, इस दौर में कोई मूवमेंट मक्के वालों की तरफ से नहीं हुई। यानी अब जो इनिशिएटिव लिया गया है वो हुजूर की तरफ से लिया गया। इस बात को छुपाने के लिए तहरीफ की गई है सीरत के अंदर, तहरीफ, जैसे आजकल वेस्टर्न मीडिया प्रोपेगेंडा करता है, इस्लाम तो तलवार से फैला है, इस्लाम तो खूनी मजहब है। यही मुस्तशरकीन ने, जब ये यूरोपियन कॉलोनियलिज्म आया है हमारे यहां, तो उनका प्रोपेगेंडा इस्लाम के खिलाफ यह था। अब हमारे मुसन्निफीन ने अपोलोजेटिक अंदाज इख्तियार किया, माजरत खाना, नहीं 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 नहीं, हुजूर ने कोई जंग जो है खुद नहीं शुरू की, ये तो हुजूर ने तो दिफा में जंगे की है, उन पर हमला हुआ तो उन्होंने जवाब दिया। 100% रॉन्ग। मैंने जैसे कहा था मक्के में हलचल किसने पैदा की थी, हुजूर ने की थी ना, वो बिजली का कड़का था या सौते हादी अरब की जमीन जिसने सारी हिला दी, हलचल तो वहां हुजूर ने पैदा की, वरना शोक सबके सब अपनी किस्मत पर जो भी थे साबिर और शाकिर रह रहे थे। जैसे आज आपका किसान साबिर और शाकिर है, क्या करें, जमींदार ने तो लेके ही जाना है, जागीरदार ने तो लेके ही जाना है, ये तो उसका हक है, मालिक तो वही है, वो तो मालिक है, हम तो उनके गुलाम साबिर और शाकिर। इसी तरीके से जो मुसल्ला तसादुम का आगाज हुजूर ने किया, एक्टिव रेजिस्टेंस की आपने, 8 जो है मुहिमात, किस लिए कि कुरैश के काफले जहां से गुजरते थे उसको मखदूश बना दिया कि अब वी आर वेरी मच हियर एंड वी कैन अटैक। मक्के से जो शाम जाता था रास्ता वो बदर से गुजरता था, मदर मक्के से तो है 200 मील, यहां से है 90 मील सिर्फ, टू इंटरसेप्ट दी ट्रेडिंग कैरवान्स। आपने कई मुहिमें इधर भेजी, खुद एक बड़ी मुहिम लेकर गए, बड़ा काफला लेकर जा रहा था अबू सुफियान, उसका पीछा किया लेकिन वो निकल गया। इसी तरह मक्के से यमन जाने वाले काफले ताइफ से होकर गुजरते थे, उधर भी आपने एक मुहिम भेज दी। फिर जहां आप गए वहां के कबीलों से आपने सुलह की, वायदे कर लिए,
یا تو وہ پہلے قریش کے حلیف تھے اب حضور کے ہو گئے، قریش کی قوت کم ہو گئی کہ نہیں، یا انہوں نے نیوٹریلٹی اختیار کر لی، نہ ہم آپ کی مدد کریں گے قریش کے خلاف نہ قریش کی مدد کریں گے آپ کے خلاف، تب بھی قریش کی طاقت تو کم ہو گئی. ان دو چیزوں کے حوالے سے سمجھیے دو اصطلاحات، اکنامک بلاکیڈ آف مکہ، کہ لائف لائن کو، جیسے کہ ہم کہتے ہیں ہماری رگ ہے، شہرگ جو ہے وہ کشمیر اور اس پر قابض ہے ہندوستان، تو شہرگ تھی ان کی، تو وہ اسے مخدوش بنا دیا، تھریٹنڈ اٹ، اینڈ دی زون آف پولیٹیکل انفلوئنس آف قریش واز ڈیمینیشنگ. آج فلاں قبیلہ بھی محمد کا حلیف بن گیا، او ہو ہماری تو، ہم تو کمزور ہو گئے. آج فلاں قبیلہ جو ہے نیوٹرل ہو گیا، اس نے کہا ٹھیک ہے نہ ہم ان کا ساتھ دیں گے نہ ان کا ساتھ دیں گے. تو حضور کا پولیٹیکل انفلوئنس کا زون بڑھ رہا تھا، ان کا گھٹ رہا تھا. اور ایک خاص واقعہ یہ ہو گیا، دیکھیے میں، وقت بہت تیزی کے ساتھ ختم ہو رہا ہے، میری بات ابھی کوشچن آنسر والا کو مسئلہ نہیں رہ سکے گا انشاءاللہ. دیکھیے مکے کے اندر یہ چیزیں سمجھنے کی ہیں لاجک سے. ہر قوم میں دو طرح کے انسان ہوتے ہیں، آج کی اصطلاح میں کہتے ہیں ہاکس اینڈ ڈوز، عقابی مزاج کے لوگ اور فاختائی مزاج کے لوگ. مکے میں ہاکس بھی تھے، ابو جہل سربراہ تھا، عقبہ ابن ابی معیط تھا، یہ بڑے بڑے ہاکس، اور ڈوز بھی تھے، عتبہ ابن ربیعہ ڈوز میں سے تھا، حکیم بن حزام ڈوز میں سے تھے. ان کا کہنا تھا چلو مدینہ پہ حملہ کرو، مارو، ختم کرو. یہ کہہ رہے تھے نہیں. عتبہ ابن ربیعہ کا ایک قول آپ کو سنا دوں، وہ بڑا بزرگ آدمی تھا، ان میں بہت زیرک انسان، انہوں نے کہا دیکھو محمد اور اس کے ساتھی یہاں سے چلے گئے صلی اللہ علیہ وسلم، وہ بلا، ان کے خیال میں بلا ہمارے گردن سے تو اتر گئی، اب وہ مدینے گئے ہیں، نچند تو نہیں بیٹھے گا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وہ وہاں پہ تبلیغ کرے گا تو عرب خلاف ہوں گے کہ نہیں ہوں گے، عربوں سے یعنی بقیہ عربوں سے جب ان کی کشمکش ہوگی، تو اگر باقی عربوں کو محمد نے فتح کر لیا تو ہمارا نقصان کیا ہے، ہمارا قرشی بھائی ہے نا، ہماری حکومت قائم ہو جائے گی، اور اگر عربوں نے ختم کر دیا محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم تو جو تم چاہتے ہو وہ ہو جائے گا، بغیر اس کے کہ تم اپنے بھائیوں کے خون سے اپنی تلواروں کو آلودہ کرو. آخر ابو بکر کون ہے؟ ہمارا بھائی نہیں ہے؟ بنی عدی کا عمر کون ہے؟ حضرت ابو بکر بنی تیم، ابو عمر بنی عدی، اور یہ عثمان کون ہے؟ بنو بھیا میں سے. حمزہ کون ہے؟ عبد المطلب کا بیٹا. محمد کون ہے؟ عبد المطلب کا پوتا. تم اپنی تلواروں سے ان کی گردنیں اڑاؤ گے؟ لیو محمد اینڈ دی عربز، انہیں اپنے آپ نبٹنے دو، اگر محمد جیت گیا تو ہمارا راج پورے عرب پر ہوگا. دس از واٹ ہیپنڈ ایکچولی. عرب امپیریلزم جو ہوا ہے خلافت راشدہ کے بعد، پھر وہی عرب تھے نا جن کی حکومتیں قائم ہوئی، چاہے بنو امیہ تھے چاہے بنو عباس تھے. اس قدر گہری بات اس شخص نے کہی تھی. اور اگر باقی عرب جو ہے محمد کو ختم کر دیں صلی اللہ علیہ وسلم تو جو تم چاہتے ہو جائے گا، بغیر اس کے کہ تمہاری تلواریں اپنے بھائیوں کے خون سے رنگین. لیکن ایک واقعہ، کیا دو واقعات ایسے ہو گئے، یہ ڈوز اب بالکل خاموش ہو گئے، ہاکس کی بنائی. ایک تو یہ کہ وہ قافلہ جس کا حضور نے پیچھا کیا تھا، جو ابو سفیان لے کر جا رہا تھا شام، اب واپس آ رہا تھا اور بہت تجارت کا مال اس میں لدا پھندا، اس نے ایس او ایس کال بھیج دی، قریش ایک آدمی آگے بھیج دیا کہ مجھے خطرہ ہے محمد کے آدمی حملہ کریں گے، لوٹیں گے ہمیں صلی اللہ علیہ وسلم، لہذا کوئی مدد بھیجو، اسکارٹ بھیجو. تو ادھر سے آیا آدمی چیختا ہوا، لوگوں مدد کرو، تمہارا قبیلہ، تمہارا خاندان، تمہارا مال خطرے میں. ادھر سے ایک واقعہ ہو گیا، نخلہ، یہ ایک مقام ہے طائف اور مکے کے درمیان، یہاں حضور نے 12 افراد کا ایک چھوٹا سا دستہ بھیجا تھا،
حضور نے صرف یہ کہا تھا کہ وہاں قیام کرو اور ہمیں وہاں مکے کے لوگوں کی نقل و حرکت سے مطلع کرتے رہو. وہاں ایسی سچویشن پیش ہوئی کہ مقابلہ ہو گیا ایک قافلے سے مکے والوں کے, مسلمانوں کے ہاتھوں ایک مشرک مارا گیا, دو کو وہ گرفتار کر کے لے آئے, ایک بھاگ گیا اور وہ لے کر آ گئے مال غنیمت, کئی اونٹوں کے اوپر لگا ہوا مال تھا. حضور ناراض ہوئے, میں نے تمہیں جنگ کا حکم تو نہیں دیا تھا, لیکن اب ہو گیا جو ہونا تھا. لیکن وہ جو بچ کر بھاگا تھا وہ چیختا چلاتا ہوا, کپڑا پھاٹتا ہوا گیا, لگو دیکھو محمد کے آدمیوں نے ہمارا آدمی مار دیا. یہ دو چیزیں سائملٹینیس ہو گئی, شمال سے آ گیا وہ ایس او ایس کال لے کر ابو سفیان کی, اور جنوب سے آ گیا یہ شخص چیختا ہوا کہ محمد کے آدمیوں نے ہمارا آدمی مار دیا صلی اللہ علیہ وسلم. اچھا, اب تک مشرکین نے کسی مسلمان کو نہیں مارا تھا, ہجرت کے بعد, ہجرت سے پہلے حضرت سمیہ حضرت یاسر کو شہید کیا ابو جہل نے, ہجرت کے بعد کوئی اقدام مکے کی طرف سے نہیں تھا. دی ڈوز ہیڈ دی اپر ہینڈ بٹ ناؤ دی ہاکس ہیو دی اپر ہینڈ, اور اس کے نتیجے میں سکسٹھ اینڈ فائنل اسٹیج آف دی ریولیوشنری پروسیس آف محمد اسٹارٹڈ, دیٹ از تصادم. یہ مسلح تصادم تھا, یہ جنگ تھی. یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون ویقتلون, وہ جنگ کر رہے ہیں اللہ کی راہ میں, قتل کرتے بھی ہیں قتل ہوتے بھی ہیں, دو طرفہ جنگ. بدر میں 70 بڑے بڑے قریش کو قریش کے سردار مارے گئے, 14 صحابہ بھی شہید ہو گئے. احد الٹا معاملہ ہو گیا, 70 صحابہ شہید ہو گئے. اپس اینڈ ڈاؤنس ہوتے ہیں, غلطی تھی صحابہ کی, میں تفصیل میں نہیں جا سکتا, ان کی تفاصیل کے لیے میری کتاب پڑھیے منہج انقلاب نبوی. یہ تو میں نے اس خاکے میں صرف رنگ بھرنا ہے, لیکن اس خاکے کے اندر مزید رنگ آمیزی جو ہے واقعات کی, حالات کی, یہ سیرت ہے. میں آپ کو سیرت نہیں پڑھا رہا, فلسفہ سیرت پڑھا رہا ہوں, فلسفی آف دی سیرا, ہاؤ ٹو ڈیڈیوس دی سٹیجز آف ریولیوشنری پروسیس فرام دی سیرا آف محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یہ 6 ایئرز لانگ وار ہے. 17 رمضان المبارک سن 2 ہجری کو شروع ہوئی اور 10 رمضان المبارک سن 8 ہجری کو ختم ہوئی. 6 سال, ایک ہفتہ کم ہے صرف. اپس اینڈ ڈاؤنس, قربانیاں دینی پڑی ہیں, حضور بھی مجروح ہوئے ہیں غزوہ احد کے اندر, دندان مبارک شہید ہوئے ہیں, یہاں چہرے پر وار پڑا ہے تلوار کا. تو جو خود پہنی ہوا تھے آپ نے, اس کی 2 کڑیاں رخسار مبارک جو ہے آپ کا, اس کی ہڈی کے اندر دھس گئی. ایک صحابی نے دانتوں سے پکڑ کر اکھیڑ کر نکالنا چاہا تو ان کے دانت اکھڑ گئے, وہ نہیں نکلی. کسی طریقے سے نکالا گیا تو خون کا فوارہ چھوٹا, اتنا خون گیا بے ہوش ہو کر آپ گر گئے, اور مشہور ہو گیا کہ حضور کا انتقال ہو گیا. ایسے ایسے مراحل آئے, 70 صحابہ شہید ہوئے جن میں حضرت حمزہ بھی ہے. 4 رشتے تھے حضور کے ساتھ, چچا بھتیجا, خالہ داد بھائی, دودھ شریک بھائی, عربوں میں تو وہ سگے بھائی ہوتے ہیں, اس کے برابر ہو جاتے ہیں, اور بچپن کے ساتھ کے کھیلے ہوئے ہمجولی اور دوست. اور ان کی لاش آئی ہے کہ ناک کٹی ہوئی ہے, کان کٹے ہوئے ہیں, پیٹ چاک کر کے کلیجہ چبایا ہے. گھر بیٹھے یہ کام نہیں ہوا, جانے دے کر سینکڑوں صحابہ کی جانے گئی. بہرحال چونکہ تیاری کے بعد یہ کام کیا گیا تھا, تو 6 سال کے اس فائنل کنفرنٹیشن, مسلح جنگ, مسلح تصادم کے بعد نتیجہ کیا نکلا؟ جا الحق وزحق الباطل ان الباطل کان زہوقا. انقلاب کی تکمیل ہو گئی مکہ کے فتح کے بعد. اس کے بعد تو موپنگ اپ آپریشن کہلاتا ہے یہ ملٹری کی اصطلاح میں. فتح تو ہو گئی ہے, کہیں کہیں پاکٹس میں بیٹھے ہوئے کچھ لوگ, دماغ خراب ہے ان کا, وہ ہتھیار نہیں ڈال رہے, تو موپنگ اپ ہوتی ہے, پھر ان سب کو ختم کر دیں. مین آرمی ہتھیار ڈال چکی ہے, تو فتح تو ہو گئی. فتح مکہ, مکہ چونکہ مرکز تھا عرب کا, تو جا الحق وزحق الباطل ان الباطل کان زہوقا. اب مجھے 2 باتوں کی اور وضاحت کرنی ہے. پہلی بات یہ
کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی نہ مبلغ باہر بھیجا نہ کوئی اپنا پیغام کوئی خط کسی کو نہیں بھیجا. 10 سال تک سارا کام مکے میں. 10ویں سال میں سفر کیا ہے طائف کا. یہ ریولوشنری پروسیس کا خاصہ ہے. یہ ابتدا ہی میں پھیلتی نہیں ہے. جیسے ایک بیل ہوتی ہے, خربوزے کی بیل ہے, ککڑی کی بیل ہے, وہ زمین پر پھیلے گی, اسے اوپر تو اٹھنا ہی نہیں, پودا تو ہے ہی نہیں, وہ درخت تو ہے ہی نہیں. کریپرز کہلاتے ہیں, زمین کے اندر ہی پھیلنے والے. تو مشنری ورک اور تبلیغی کام وہ پھیلتا ہے, جبکہ ریولوشنری پروسیس یہ اوپر اٹھتا ہے ایک ہی مقام پر. آم کی گٹھلی پھٹی, 2 پتے نکلے, وہ آم کا پودا بنے گا, درخت بنے گا, اوپر جائے گا, ادھر ادھر نہیں پھیلے گا, سیدھا اوپر جائے گا. اوپر جا کر برگو بار لائے گا, اب جو ہے اس کی شاخیں بھی ہیں, اس کے اندر آم لگ رہا ہے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اسٹرگل واز ناٹ آف مشنری ٹائپ, اٹ واز ریولیوشنری ٹائپ. 10 برس تک آپ نے, حالانکہ پیسہ تھا آپ کے پاس کافی, اس وقت حضرت خدیجہ کی دولت موجود تھی, آپ بھیج سکتے تھے, میں اللہ کا رسول ہوں, قیصر کو بھی, کسرا کو بھی, فلاں کو بھی, مجھے مانو. نہیں. پھر جب مدینے آ گئے تو اب آپ کا دائرہ وسیع ہوا ہے, پھر عرب کے اندر, عرب سے باہر کوئی نہیں. وہ تو صلح حدیبیہ جب ہو گئی اور قریش نے صلح کر لی حضور کے ساتھ, اور گویا کہ وہ کیا تھا اس کا مطلب, ریکگنائز کر لیا محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم. صلح کسے کہتے ہیں؟ The two parties, they acknowledge each other, recognize each other. اس کو قرآن نے کہا انا فتحنا لک فتحا مبینا, اے نبی ہم نے آپ کو ایک بڑی کھلی فتح عطا کی, حالانکہ بظاہر آپ نے دب کر صلح کی تھی. اس کے بعد آپ نے اپنے نامہ بر بھیجے ہیں, جاؤ تم کسرا کے دربار میں جا کر یہ میرا خط پیش کرو, تم جاؤ ہرقل کے دربار میں جاؤ, تم جاؤ مقوقس کے پاس, تم جاؤ نجاشی کے پاس. وہ نجاشی فوت ہو چکے تھے جو ایمان لے آئے تھے حضور پر, اب اور تھا وہ عیسائی ہی تھا. تم جاؤ یمامہ, اور تم جاؤ یمن, اور تم جاؤ بحرین وغیرہ وغیرہ. اس کے نتیجے میں چونکہ ایک آپ کے سفیر کو شہید کر دیا گیا, ملک غسان جو کہ ہرقل کے تابع تھا, تو آپ نے پھر جنگ موتا اور جنگ تبوک کا معاملہ شروع کیا. گویا کہ ایکسپورٹنگ آف دی ریولیوشن آف محمد اسٹارٹڈ ان دی لائف آف محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یعنی نہ صرف یہ کہ انقلاب کی تکمیل ہو گئی حضور کی حیات طیبہ میں عرب کے اندر, بلکہ عرب سے باہر کام کا بھی آغاز آپ خود کر کے پھر امت کے حوالے کر کے گئے, اب تمہیں آگے بڑھانا ہے اسے. دوسری بات, آج کے حالات میں much water has flown down the river of time, وقت کے دریا میں بہت پانی بہ گیا ہے, حالات میں بہت تبدیلی ہے, سبھی مانتے ہیں. تو ایک بڑا کوسچن آئے گا سیدھا, آیا اب بھی وہ پورا کا پورا پروسیس آف ریولیوشن جو حضور کا تھا, آج بھی وہ جو کا تو قبول کیا جائے گا یا اس میں اجتہاد کی ضرورت ہے؟ اٹس اے ریئل پرابلم. مائی ہمبل سبمیشن, میرا جو بھی ہے خیال, پہلی 5 سٹیجز کے اندر قطعاً کوئی تبدیلی نہیں آئے گی. دعوت ایمان کی تھرو قرآن نمبر 1. ہم یہ نہیں سمجھوں گے کہ ہم مسلمان ہیں تو ایمان تو ہے ہی نہیں. بھائی ایمان اور شے ہے, اسلام اور شے ہے, ڈونٹ کنفیوز دم. ہم مسلمان ہیں, وہ بھی ڈیو ٹو دی ایکسیڈنٹ آف برتھ, جو ہماری پیدائش کا حادثہ ہے کہ مسلمان ماں باپ کے گھر پیدا ہو گئے, اس لیے مسلمان. ایمان کہاں ہے؟ پہلے ایمان پیدا کرو توحید پر, آخرت پر, رسالت پر, یقین والا ایمان. یقین پیدا کرے نادان, یقین سے ہاتھ آتی ہے.
وہ درویشی کے جس کے سامنے جھکتی ہے فغفوری. نمبر دو, اس قرآن کے ذریعے سے پھیلاؤ اسے, پھیلاؤ اسے, پھیلاؤ اسے. اور قرآن کو میں کہتا ہوں جیسے مقناطیس ہوتا ہے, سلیم الفطرت لوگوں کو یہ کھینچ لیتا ہے. جن لوگوں کی فطرت بس ہو چکی, پرورٹڈ ہے, ان پر اثر نہیں ہوتا. جیسے آپ کو معلوم ہے کہ آپ کے پاس کوئی اگر میگنیٹ ہے تو لوہے کے ٹکڑوں کو تو وہ کھینچ لے گا, لکڑی کے نیچے کھینچے گا. یہی ہمارا پہلا سائنس کا تجربہ تھا جو پانچویں یا چھٹی جماعت میں سائنس کا سبجیکٹ شروع ہوا تھا, کہ لوہ چون اور لکڑی کا برادہ, اس کا ایک مکسچر دے دیا تھا, اسے علیحدہ علیحدہ کرو. کیسے کریں گے, چنے اس کو ایک ایک کو. بتایا گیا لو بھائی یہ میگنیٹ لے لو, پھراؤ اس میں, تو جو لوہ چون ہے وہ اس سے چمٹ جائے گا, لکڑی کا برادہ نہیں چمٹے گا, علیحدہ ہو جائے گا. تو قرآن وہ میگنیٹ ہے, اسے معاشرے میں پھراؤ پھراؤ پھراؤ. الحمدللہ کہ میں نے 40 برس اس شہر لاہور میں قرآن کی چکی پھیری ہے, چکی پھیری ہے, چکی پھیری ہے. مجھے یہ خطاب بھی دے دیا گیا, یہ قرآن کا قوال ہے, اور میں نے خوشی سے اس خطاب کو قبول کیا. وہ تو سب سے بڑی بات یہ, میں ہر چیز خاندہ ایم فراموش کر دائیں الا حدیث دوست کے تکرار نہیں کنے. ہم نے جو کچھ پڑھا تھا سب بھلا دیا, میڈیکل پڑھی تھی سب بھلا دی. ہاں حدیث دوست ہے, اللہ کا کلام ہے, الا حدیث دوست وہ یاد ہے, تکرار نہیں کنے, اس کی تکرار میں کر رہا. بہرحال پہلا سٹیپ یہی ہوگا. اگر آپ نے یہ پروزیوم کر لیا کہ ایمان تو ہے تو آپ گئے ختم. ایمان تو ہے ہی نہیں, ایمان کہاں ہے بھائی, اس بات کو سمجھو. ایمان اور ہے, مسلمان ہونا اور ہے. پھر جو لوگ کھچ کر آ جائیں, اس میگنیٹ کے ساتھ چمٹ کر آ جائیں, انہیں آرگنائز کرو اور بیعت کی بنیاد پر کرو جو محمد رسول اللہ آپ کے لیے چھوڑ گئے. کوئی انگریزی نظام نہیں, کوئی 2 سال 3 سال کی عمارت نہیں, کوئی انتخاب نہیں, کچھ نہیں. جس نے تمہیں دعوت دی تم نے اس کی بات کو صحیح تسلیم کیا, اس پر اعتماد کیا, اس کے ہاتھ میں ہاتھ دو, ہم تمہارا حکم مانیں گے, اپنا مشورہ ضرور دیں گے, فیصلہ تمہارا ہوگا. جو شریعت کا راستہ, ہاں شریعت سے باہر کوئی حکم نہیں دے سکتے تم. پھر ان کی تربیت کرو, قرآن ان کے اندر اتارو, راتوں کو جاگنے کی تشویق دلاؤ, خرچ انفاق انفاق انفاق. نفاق کو ختم کرنے والی شے انفاق ہے. پھر پیسو ریزسٹنس. ابھی پیسو ریزسٹنس کی شکل کیا ہے, ہم ابھی کوئی تھریٹ نہیں ہے حکومت کے لیے. مکے میں تو وہ چھوٹی سی آبادی 3-4 ہزار کی ہوگی, تو وہ 150 آدمی بھی ایک خطرہ بن کر نظر آ گئے تھے نا. یہاں 15 کروڑ میں 2-4 ہزار آدمی ہیں تو کیا فرق پڑتا ہے. لہذا ابھی کوئی ہمارے اوپر حکومت کی طرف سے یا اس نظام کی طرف سے کوئی داروگیر نہیں شروع ہوئی. البتہ امتحان آتا ہے, رشوت چھوڑو گھر والے دشمن ہو جائیں گے تمہارے. پہلے پراٹھے اور انڈے کھاتے تھے ناشتے کے اندر, اب سوکھی روٹی مل رہی ہے, وہ لڑیں گے کہ نہیں آپ سے؟ آپ کی بیوی نہیں لڑے گی, تمہارا دماغ خراب ہو گیا. فلاں حاجی صاحب جو رشوت لیتے اور فلاں صاحب جو ہیں وہ اتنی لمبی داڑھی والے, وہ رشوت لیتے کھل کر, تمہیں کیا ہو گیا, ہیضہ ہو گیا تقویٰ کا؟ یہ ہے اصل, کھڑے رہنا اس پر. یا ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم واولادکم عدوا لکم فاحذروا. اے ایمان والو, تمہاری بیویوں اور اولاد میں سے تمہارے دشمن ہیں, بس ان سے بچ کر رہو. پردہ نافذ کر دیا آپ نے, آپ کی پوری برادری کہے گی جاؤ جی دفعہ ہو جاؤ, ہمارا تم سے کوئی تعلق نہیں. تمہاری بیٹی کون لے, داماد بیٹھے گا باہر, گھر بن جائے گا, سالیوں سے پردہ, بہنوئیوں سے پردہ. اور شریعت کہتی ہے کہ سب سے بڑھ کر پردہ ان سے ہونا چاہیے. الحم و موت, دیور تو موت کے مانند ہے, پردہ ہونا چاہیے. کر کے دیکھ لیجئے, آپ کا معاشی بائیکاٹ, معاشرت کی بائیکاٹ ہو جائے. تو یہ ہے ابھی پیسو ریزسٹنس جس سے ہم گزر رہے ہیں, لیکن اللہ کرے کہ وہ وقت آئے
کہ اتنے لوگ ہوں کہ پھر خطرہ ہو جائے حکومت کو، یہ اس نظام کے لیے خطرہ بن سکتے ہیں. پھر دارو گیر ہوگی، دارو رسن ہوگا، جو بھی ہوگا. آخری سٹیج کے بارے میں، باقی تو جیسا کہ میں نے عرض کیا ہے یہ بالکل پانچ سٹیجز وہی ہوں گی. آخری سٹیجز کے بارے میں، حالات کی واقعتاً ایسی تبدیلی ہو گئی ہے کہ اجتہاد کی واقعی ضرورت ہے. نوٹ کیجئے، نمبر ایک، اس وقت کیا معاملہ تھا؟ ایک طرف اسلام، ایک طرف کفر. کافر کی گردن مارنے میں کیا آپ کو جھجک ہے؟ کافر حربی ہے، مارو گردن. آج کیا ہے؟ ادھر بھی مسلمان، ادھر بھی مسلمان. نہ بھٹو کافر تھا، نہ بے نظیر کافر، نہ نواز شریف کافر، نہ مشرف جو ہے وہ کافر، کافر تو نہیں. ضیاء الحق تو بہت ہی بڑا مومن تھا، مرد مومن مرد حق. نمبر ایک. نمبر دو، اس زمانے میں فرق جو ہے طاقت کا وہ صرف تعداد کے اعتبار سے تھا. ادھر بھی 313 والنٹیئرز تھے، کوئی آرمی نہیں تھی، والنٹیئرز تھے. ادھر 1000 جو آئے تھے وہ بھی والنٹیئرز تھے. دیر وار نو اسٹینڈنگ آرمیز. ایسا نہیں تھا کہ ادھر بم بھی ہوں اور توپے بھی ہوں اور ٹینک بھی ہوں اور ادھر صرف نہتے کھڑے ہوں تلوار لے کر. تعداد میں فرق ہے، 313 وہاں، 1000 یہاں. دو گھوڑے، رسالہ جو ہے حضور کے ساتھ دو گھوڑوں پر مشتمل تھا، ادھر 100 گھوڑوں کا رسالہ. لیکن نمبر کا فرق ہے صرف، نوعیت کا نہیں. اور تیسری بات یہ کہ سوشل ایولیوشن کے نتیجے میں آج اس کا امکان ہے کہ آپ حکومت کو تبدیل کر سکیں بغیر جنگ کے. آج یہ مانا جاتا ہے ریاست اور ہے، حکومت اور ہے. شہری ریاست کے وفادار ہوتے ہیں، حکومت کے نہیں. حکومت کو تو بدلنے کا ان کا حق ہے، جبکہ اس وقت تک ابھی سوشل ایولیوشن اس لیول کو نہیں پہنچا تھا. حکومت ریاست ایک تھے، گڑبڑ. اب یہاں پر اگر بغیر جنگ کے امکان ہے بدلنے کا تو دو راستے ہیں، ایک الیکشن کا راستہ ہے اور ایک ایجیٹیشن کا راستہ ہے. الیکشن کے راستے سے نظام نہیں بدل سکتا، اس لیے کہ الیکشن کتنا ہی منصفانہ ہو، ٹرانسپیرنٹ ہو، صاف ہو، سیدھا ہو، جو آپ کے معاشرے میں پاور بیسس بنے ہوئے ہیں وہی ریفلیکٹ ہوں گے. جاگیرداری نظام ہے تو جاگیرداری آئے گا، سرمایہ دارانہ نظام ہے تو سرمایہ داری آئے گا. یہ تو شہروں میں کچھ تبدیلی ہوتی رہتی ہے، رائٹ لیفٹ. کبھی کراچی میں جماعت اسلامی کی پوزیشن ہو گئی تھی، کبھی ایم کیو ایم کی ہو گئی. یہ شہروں میں ہوتی، چونکہ وہاں نہ جاگیردار ہے، سرمایہ دار ہے البتہ، لیکن عوام کے اندر بھی وہاں ہو سکتی ہے آرگنائزیشن. تو جو نظام اوپر آئے گا وہ اپنے پاؤں پر خود کلہاڑی مارے گا، وہ جاگیرداری ختم کریں گے یہ جاگیردار جو بیٹھے ہیں آپ کے، سرمایہ داری ختم کریں گے وہ سرمایہ دار جو بیٹھے ہیں. تو جان لیجئے، الیکشن کسی نظام کو چلانے کے لیے ہوتا ہے، بدلنے کے لیے نہیں ہوتا. موٹی سی بات ہے. امریکہ میں دو پارٹیز ہیں، دی ریپبلکنز اینڈ دی ڈیموکریٹس. دونوں پارٹیز کے مابین امریکہ کے نظام کے بارے میں کوئی اختلاف نہیں، صرف یہ میں چلاؤں گا، یہ کہتے ہیں ہم چلائیں گے. فرق کیا ہوگا؟ کوئی ٹیکسیشن پالیسی کا ہوگا، کوئی ہیلتھ پالیسی کا ہوگا، کوئی امیگریشن پالیسی کا ہوگا. اللہ اللہ، خیر صلاح. اور فرق کیا ہوگا؟ بیسک سسٹم اگریڈ اپون، متفق علیہ. برطانیہ میں دو پارٹی، کنزرویٹیوز اینڈ لیبر. نظام کے بارے میں کوئی اختلاف نہیں ہے. ہاں، نظام امریکہ میں کمیونسٹ ہوں اگر وہ نظام کے خلاف بولیں گے، اور ہیں. یہ جو کچھ سیئٹل میں ہوا تھا اور جو کچھ کہ پھر واشنگٹن میں ہوا ہے، گلوبلائزیشن کے خلاف جو مظاہرے ہوئے ہیں، یہ بتا رہا ہے کہ وہاں ہے وہ نظام. وہ کمیونسٹ ابھی سین موجود ہے، یورپ میں ہے، ڈیووس میں جتنے بڑے بڑے مظاہرے ہوئے ہیں تو ہے. لیکن ظاہر بات ہے وہ لوگ الیکشن میں کبھی نہیں جائیں گے، الیکشن کے ذریعے کامیابی کا سوال ہی نہیں. ریولوشن کے پروسیس تو میں نے آپ کو بتا دیا، الیکشن سے نہیں آتا. اب ایک ہی راستہ رہ گیا، ایجیٹیشن. منظم، پیسفل،
ڈسپلنڈ ایجیٹیشن، عوامی تحریک جو توڑ پھوڑ نہ کرے، نہ کسی ٹریفک لائٹ کو توڑے، نہ کسی بس کو جلائے۔ بس کسی کے باپ کی نہیں ہے، اس قوم کی ہے بھائی، جلا رہے ہو کس کو؟ اپنے پاؤں پر کلہاڑی مار رہے، یہ کہہ رہے کہ جلا رہے ہیں، کس کی ہے؟ تم جیسے ہی مسلمان لوگوں کی ہے نا، نہیں، نہ کسی کی املاک کو کوئی نقصان، نہ کسی کی جان کے اوپر کوئی حملہ، خود جانے دینے کو تیار۔ اس کو میں کہتا ہوں یک طرفہ جنگ، جنگ ہے یہ۔ اب ہم یہ نہیں ہونے دیں گے، ہم نے بہت کچھ تمہاری درخواستیں کر لی، ہاتھ جوڑ لیے، خدا کے لیے سود ختم کر دو، اب ہم پکٹنگ کریں گے، گھیراؤ کریں گے، بینکوں کا گھیراؤ کریں گے، اور ہم نہیں کسی کو نکلنے دیں گے نہ گھسنے دیں گے، چلاؤ ہم پر گولیاں۔ یہ طریقہ ہے کہ جس سے اب ہمیں کام کرنا ہوگا، ورنہ اگر ہم وائلنٹ ہو کر تلوار اٹھائیں تو کیا اٹھائیں، کس کے خلاف اٹھائیں گے؟ کیا ایئر فورس کے خلاف؟ کیا ہم نے ایئر فورس بلوچستان میں دو مرتبہ استعمال نہیں کی؟ کیا ایئر فورس کے ذریعے سے حافظ الاسد نے ایک دن میں ہزاروں اخوانی ختم نہیں کر دیے تھے؟ شہر حما وہاں بمباری کر کے جو مرکز تھا وہاں پہ الاخوان المسلمین کو اڑا دیا اس نے۔ تو آج مقابلہ بہت ان ایکول ہے، لہذا دو طرفہ جنگ جو ہے، ہاں جہاں ممکن ہو، کوئی پہاڑی ملک ہے وہاں پر کوئی چھاپے مار جنگ ہو سکتی ہے، حرام نہیں ہے جنگ، دین کو قائم کرنے کے لیے حضور نے جنگ لڑی ہے تو ہم بھی لڑ سکتے ہیں، اور کلمہ گو کے خلاف بھی لڑ سکتے ہیں۔ امام ابو حنیفہ کا موقف یہ ہے کہ چاہے وہ مسلمان حکمران ہیں لیکن اگر وہ فاسق اور فاجر ہے تو ان کے خلاف بغاوت کر سکتے ہو، پہلے تو امر بالمعروف نہی عن المنکر زبان سے کرو، فإن لم یعتبر، اگر یہ زبان سے کہنا اثر انداز نہیں ہوتا، فبالسیف، تو پھر تلوار کے ذریعے سے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرو۔ تو جائز ہے، لیکن جائز ہونا اور ہے، فیزیبل ہونا اور ہے۔ جائز ہے، عملاً ممکن نہیں ہے۔ سٹینڈنگ آرمیز، 10 لاکھ کی فوج کھڑی ہے، ٹینکس ہیں، کیا کریں گے؟ لہذا یہ جو ہوگا، اگر آپ کا پبلک کا ماسز کی ایک ماس جو ہے موومنٹ چلتی ہے، شروع میں وہ فوج جو ہے وہ حکم مانے گی حکومت کا اور قتل کرے گی، ایک وقت میں آ کر حکومت وہ فوج جو ہے وہ ہاتھ اٹھا دے گی۔ یہ کوئی آکوپیشن آرمی تو نہیں ہے، نیشنل آرمیز ہیں، اور جو سامنے کھڑے ہیں وہ کوئی کہیں اور سے تو نہیں آئے، سن 77 کی تحریک میں کہیں ہندو تو نہیں آ گیا تھا یہاں پر، پی این اے کی تحریک میں مسلمان تھے نا، اور جو فوجی جو کھڑے ہوئے ہیں انہی کے بھتیجے بھانجے سالے بہنوئی ہو سکتے ہیں کہ ان میں موجود ہوں، تو کب تک ماریں گے؟ جنرل ڈائر نے اگر سینکڑوں یا ہزاروں مروا دیے تھے 1919 میں جلیاں والا باغ میں، تو اسے کیا دکھ تھا؟ وہ انگریز تھا، جو مرے ہیں وہ ہندوستانی تھے، چاہے مسلمان ہو چاہے ہندو ہو، سکھ ہو، ہندوستانی تھے۔ لیکن اپنی قوم کے لوگوں کو مارنا ایک حد تک تو حکم ہے، کیا کریں؟ ایک وقت پہ آتا ہے کہ جب پھر وہ ہاتھ کھڑے کر دیتے، جیسے لاہور میں بریگیڈیئر محمد اشرف گوندل، اللہ تعالیٰ انہیں اجر و ثواب دے، کھڑے ہو گئے تھے، وی آر گوئنگ ٹو شوٹ نو مور، ہم نے اب قتل کریں گے نہ ہم ماریں گے، دو اور بریگیڈیئر کھڑے ہو گئے، وہ تو بارش کا پہلا اگر ٹکا ہوتا تو اور پھر دوسرے بھی آ جاتے۔ اور بھٹو صاحب کو پیغام مل گیا، چند دن پہلے انہوں نے ٹیلی ویژن پر، مجھے آج تک ان کا نقشہ یاد ہے، اپنی کرسی کی ہتھیاں پکڑ کر زور سے کہا تھا، میری کرسی بہت مضبوط ہے۔ لاہور سے پیغام پہنچ گیا کہ فوج کا تو اب یہ نقطۂ نظر ہے، وہ کرسی ڈول گئی، ختم۔ پھر پی این اے کو بلایا ہے انہوں نے مذاکرات کے لیے، تو یہ ہے، جانے تو دینی ہوں گی، اس کے بغیر نہیں ہوگا۔ یہ کام اصل میں، اگرچہ ایرانین ریولیوشن کو میں صحیح اسلامی ریولیوشن نہیں سمجھتا، بلکہ نمبر دو ٹرو ریولیوشن بھی نہیں سمجھتا، کیوں؟ کہ وہ اپنی حدوں سے باہر نکل نہیں سکا، لٹمس ٹیسٹ میں فیل ہو گیا۔ اے ٹرو ریولیوشن از آلویز ایکسپورٹڈ، یہ بند کا بند رہ گیا ہے۔ اس کے اور وجوہات ہیں، وہ ایک علیحدہ موضوع ہے۔ 1984 میں یا 1985 میں میں نے تقریریں کی تھی مسجد دار السلام میں،
کہ کیا ایرانی انقلاب اسلامی انقلاب ہے. اور پھر اس کے بعد منہج انقلاب نبوی پر میں نے 11 تقریریں کی تھی جس کا آج خلاصہ آپ کے سامنے رکھا. وہ کتاب ہے منہج انقلاب نبوی، 400 صفحے کی کتاب ہے. وہ میری انہی تقریروں کو اتار کر ٹیپ سے تیار کر کے کتابی شکل میں شائع کیا گیا ہے. اور اگر آپ کے دل میں ذرا بھی کوئی جذبہ ابھرا ہے، میں نے بات شروع کہاں سے کی تھی کہ آج کی سب سے بڑی ضرورت یہ ہے کہ طریقہ انقلاب واضح ہو جائے. جذبہ ہے، ہزاروں لوگ جانے دے رہے ہیں، اپنے جسموں سے بم باندھ کر اپنے آپ کو اڑا رہے ہیں. جذبہ تو ہے. جذبہ کشمیر کے اندر ہم نے دیکھ لیا. کشمیریوں کو کہا جاتا تھا کہ وہ تو ہے ہی نہیں لڑنے والی قوم، اب اس کے اندر جان پیدا ہو گئی. پاکستان سے جا کر کتنوں نے وہاں پر جامع شہادت نوش کر لیا. لیکن یہ طریقہ نہیں ہے، اس سے کہیں کامیابی نہیں ہوگی. غصہ آپ نے نکال لیا، آپ نے جا کر امریکہ کے 2 ایمبیسیز کو اڑا دیا. امریکی تو 10-15 مرے، 200 وہاں کے جو لوکل تھے افریقی مر گئے. فائدہ کیا ہوا بھائی؟ بس یہ کہ آپ نے غصہ نکال لیا، اور کیا ہوا؟ تو اس طریقوں سے یا جو الیکشن لڑ رہے ہیں، کچھ نہیں ہوگا اس سے. آپ کا خلوص اپنی جگہ پر، طریقہ غلط ہے. طریقہ محمدی لو. کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم عرب میں الیکشن کے ذریعے سے کامیاب ہو سکتے تھے؟ قرآن تو کہتا ہے ولا تطیع اکثر من فی الارض، ان تطیع اکثر من فی الارض یضلوک عن سبیل اللہ. اگر تم زمین میں رہنے والوں کی اکثریت کی پیروی کرو گے تو وہ تو تمہیں گمراہ کر کے چھوڑیں گے. الیکشن میں تو اکثریت اقلیت کا مسئلہ ہے صرف. میں اس سے بھی بڑھ کر کہتا ہوں، کیا آیت اللہ خمینی ایران میں برسر اقتدار آ سکتے تھے تھرو الیکشن؟ امپوسیبل. اپنے آپ کو دھوکا دینا خدا کے لیے چھوڑ دو. پوری امت عذاب سکتی ہے صرف اس بات سے کہ کم سے کم کسی ایک سائزیبل ملک میں اللہ کے دین کو قائم کر کے پوری دنیا کو دعوت دے سکے، آؤ کم سی ود یور اون آئیز دس از اسلام. اس کی برکتیں دیکھو، اس کی سعادتیں دیکھو، یہاں کی مساوات دیکھو، یہاں کا امن دیکھو، یہاں کا بھائی چارہ دیکھو، یہاں کی آزادیاں دیکھو. آؤ کم اینڈ سی. اگر یہ ہم نہیں کر سکتے تو اللہ کا عذاب سخت سے سخت تر ہوگا اور بڑھے گا. اور کچھ لوگ اور کچھ روز فضاؤں سے لہو برسے گا. عذاب کی شدت بڑھے گی گھٹے گی نہیں، سب سے بڑھ کر عالم عرب پر، کیونکہ ان پر اللہ کا احسان بہت بڑا تھا. ان میں سے حضور تھے صلی اللہ علیہ وسلم، یہ رتبہ بلند ملا جس کو مل گیا، رسول عربی. اور نمبر 2، ان کی اپنی کتاب زبان کے اندر اللہ نے اپنی آخری کتاب نازل کی ہے. ہمیں تو چٹائی توڑ تعلیم حاصل کرنے کے بعد عربی سب سیکھ کر جو ہے قرآن کو سمجھ سکتے ہیں، ان کی تو اپنی مادری زبان ہے. بہرحال، اور پاکستان کی بقا تو اس میں ہے، ورنہ یہ جا رہا ہے. سورہ واقعہ کے آخر میں اس طرح کہا گیا ہے کہ جب کسی کا منازع عالم ہوتا ہے اور اس کے رشتہ دار کھڑے ہوئے دیکھ رہے ہیں، وہ جا رہا ہے، دیکھ رہے جا رہا ہے، روک سکتے ہو؟ روک لو. فلولا ان کنتم غیر مدینین ترجعونها ان کنتم صادقین. لا تو واپس لے آؤ نا اپنے اس رشتہ دار کو. میں اسی طرح کہہ رہا ہوں، یہ پاکستان جا رہا ہے. آپ کے محل آپ کے نہیں ہوں گے، کسی اور کے ہوں گے. آپ کی ملیں، آپ کے کارخانے، آپ کی سب کچھ. دیکھنا ان بستیوں کو تم کے ویران ہو گئی. اگر یہاں اسلام نہیں آیا تو نہ پاکستان کو باقی رہنے کا حق ہے، نہ یہ باقی رہے گا. میری کتاب موجود ہے جو میں نے تقریریں کی تھی، ایک تو بین الاقوامی سطح پر کہ موجودہ بین الاقوامی حالات کے اندر عالمی حالات میں اسلام کا مستقبل کیا ہے، اور ایک موجودہ حالات کے اندر پاکستان، کیا پاکستان کے خاتمے کی الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے. واحد علاج یہ ہے کہ یہاں اسلامی نظام لایا جائے. لیکن طریقہ کار، پھر وہی شعر سامنے آ رہا ہے، نشان راہ دکھاتے تھے جو ستاروں کو، ترس گئے ہیں کسی مرد راہ داں کے لیے. آج میں نے سیرت نبوی سے استفادہ کرتے ہوئے، استنار نور حاصل کرتے ہوئے، میں نے آپ کے سامنے وہ طریقے انقلاب، اس کو اختیار کریں گے
تو کامیابی کا امکان ہے، نہیں تو آپ کا خلوص اپنی جگہ، کامیابی نہیں ہوگی۔ بس اسی پر میں اپنی گفتگو ختم کر رہا ہوں۔ اب دعا مانگ لیجئے۔ الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ۔ کل حمد، کل ثنا، کل تعریف اللہ کے لیے ہے جس نے ہمیں ہدایت عطا فرمائی، اور ہم ہرگز ہدایت یافتہ نہ ہو سکتے اگر اللہ ہی ہمیں ہدایت نہ دیتا۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب۔ اے اللہ، جو ہدایت تو نے ہمیں عطا کی ہے، اگر آج ہماری سمجھ میں کوئی بات آ گئی ہے تو اے اللہ ہمیں اس پر عمل کی توفیق عطا فرما، اس پر استقامت عطا فرما، ہمارے دلوں کو کجی کی طرف نہ جانے دے۔ اے اللہ، تیرے نبی نے ہمیں بتایا ہے کہ تمام انسانوں کے دل تیری دو انگلیوں کے درمیان ہیں، جدھر چاہتا ہے پھیر دیتا ہے۔ ہمیں، ہمارے دلوں کو ایمان، اسلام، تقوی، احسان، جہاد فی سبیل اللہ اور ذوق شہادت کی طرف پھیر دے۔ اللہم انصر من نصر دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم واجعلنا منہم۔ اے اللہ، اپنے ہر اس بندے کی مدد فرما جو تیرے نبی کے دین کی خدمت کر رہا، کوئی بھی ہو، کہیں بھی ہو، اور اے اللہ ہمیں بھی ان کے ساتھ شامل ہونے کی توفیق عطا فرما۔ وَخْزُ الْمَنَارَضَ عَنْ دِينِ مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَلَا تَجْعَلْنَا مَعَاهُمْ۔ اور اے اللہ، ہر اس شخص کو ذلیل اور خار اور رسوا کر دے جو تیرے نبی کے دین سے روگردانی کر رہا ہو، اور اے اللہ ہمیں بچا لے کہ کہیں ہم ان کے پھندے میں نہ پھنس جائیں۔ اللہم اغفر لنا ولے آبائنا ولے امہاتنا ولے جمیع المومنین والمومنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منہم والاموات انک سمیع مجیب الدعوات۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔